আসসালামু আলাইকুম ওয়ারাহমাতুল্লাহি ওয়াবারাকাতুহু ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনুহু ওয়া نستাগফিরু ওয়া নাউযু বিল্লাহি মিন শুরুরি আনফুসিনা ওয়া মিন সাইয়্যাতি আ'মালিনা মান ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদিল্লালা ওয়া মান ইউদ্লিল ফালা হাদিয়ালা ওয়া আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু আম্মা বা'দ ফাইন্না খায়রুল হাদিসি কিতাবুল্লাহ وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد كل نفس ذائقه الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنه والينا ترجعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يصب منه محترم سامعین کرام حاضرین مجلس دینی ملی بھائیوں قابل احترام ماؤں اور بہنوں سب سے پہلے ہر طرح کی تعریف توصیف بڑائی و بزرگی کبریائی و حمد و ثناء اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہے کہ جس نے ہمیں اس کائنات کے اندر ہر طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے۔ ہر طرح کے انعام اللہ رب العزت نے ہم پر انڈیل دیے ہیں۔ نعمتیں رب العزت نے اس لیے دی ہیں تاکہ ایک بندہ اس کائنات میں رہ کر اللہ رب العزت کی شکر گزاری کرے، اللہ کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی کا گزارنے والا بن جائے، اس کا اٹھنے والا قدم اللہ کی مرضی کے مطابق ہو، اس کے ذہن میں جو سوچ ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی خاطر ہو، اس کی پوری زندگی رب کے مرضی کے مطابق بن جائے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی منشا ہے۔ جو بندہ اس دین کے کام میں کوشش کرتا ہے پھر ایسے بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق بھی عطا فرماتا ہے، اللہ کی طرف سے اس کی مدد کی جاتی ہے کہ وہ بندہ جیسے جیسے دین کے اندر آگے بڑھتا ہے رب کی طرف سے نصرت آتی، پھر اس کا اٹھنے والا ہاتھ، اس کے اٹھنے والے قدم، اس کے اٹھنے والی نگاہیں سب اللہ کی مرضی کے مطابق ہو جاتی ہیں۔ شرط یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو رب کے مطابق گزارنے کی کوشش کرے۔ لیکن اگر ایک بندہ اپنی مرضیات کو شیطان کے تابع بنا دے، شیطان کی مرضی کے مطابق اگر اپنی زندگی کو گزارنے لگے تو اس کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے اور آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ اللہ نے جو ہمیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کے بارے میں اللہ ہم سے پوچھے گا، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم۔ اللہ نے جو نعمت عطا فرمائی ہے ان نعمتوں کے بارے میں اللہ ہم سے سوال کرے گا، تو جواب کی تیاری ہم بندوں کو کرنی ہے۔
ہماری بہنیں، ہمارے بھائی حضرات، کوئی بھی ہو، نعمت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی ہم سے پوچھے گا، اور ضرور بھی ضرور پوچھے گا۔ کیا ہے نعمتیں؟ بہت سے لوگ نہیں جانتے ہیں۔ اشارتاً اگر آپ دیکھیں قرآن کے اندر جگہ جگہ اللہ نے بے شمار نعمتیں عطا فرمائی انسان کو۔ خلق الانسان علمہ البیان، جملے پر صرف غور کریں آپ، اللہ رب العزت نے کہا ہم نے انسان کو پیدا کیا، اسے بیان سکھایا۔ بیان انسان کو جو عطا کی گئی ہے وہ بڑی کمال کی چیز ہے۔ اسی بیان سے جانور اور انسان کے درمیان تمیز ہوتی ہے۔ اسی بیان سے ایک انسان اپنی پریشانی کو کسی سے کہہ سکتا ہے۔ ایک بیوی پریشان ہوتی ہے، اپنے شوہر سے اپنی پریشانی کو بیان کرتی ہے، سو شوہر پریشان ہوتا ہے، اپنی پریشانی کو اپنی بیوی سے بیان کرتا ہے۔ لیکن اگر ایک بچہ تکلیف کے عالم میں ہے، پریشانی کے عالم میں ہے، ابھی اسے بیان عطا نہیں ہوا ہے، ابھی اسے صرف لسان عطا ہوا ہے، اسے زبان دی گئی ہے، اس میں قوت گویائی نہیں ہے۔ قوت گویائی نہ ہونے کی وجہ سے وہ کچھ کہہ نہیں پاتا ہے۔ کہنے کے لیے والدین وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہوتے ہیں، نظر آتا ہے کہ یہ والدین پریشان ہیں۔ لیکن وہی بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے، اپنی پریشانی کو لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے، اپنے والدین سے جہاں پر بھی جس طریقے سے پریشانی ہوتی بیان کر لیتا ہے۔ میں آپ کے سامنے باتیں بیان کر رہا ہوں، آپ باتیں سمجھ رہے ہیں؟ یہ معمولی نعمت نہیں میرے بھائی۔ بیچارے اس بندے سے، اس بندے کے دل سے پوچھیں کہ جس کا پورا جسم صحیح سالم ہے، مکمل صحیح سالم ڈھانچہ ہے، زبان بھی ہے، سب کچھ ہے، مگر بیچارہ بول نہیں پاتا ہے۔ بہت سے لوگ ملے ہوں گے آپ، اس کا غلط استعمال نہ ہو، اس کا غلط استعمال آپ کو جہنم تک پہنچا سکتا ہے۔ جو بھی نعمت اللہ نے دی ہے، اگر اس نعمت کا غلط استعمال ہوا، آپ یاد رکھیں دنیاوی اعتبار سے بھی آپ خسارے میں ہیں اور اخروی اعتبار سے بھی آپ خسارے میں ہیں، کوئی بھی ہو۔ میں نے یہ نعمت کا تذکرہ خاص اس لیے کیا کہ غلطیاں زیادہ تر یہیں سے سرزد ہوتی ہیں، شروعات یہیں سے ہوتی ہے۔ ایمان کے بعد آدمی جو پھسلتا ہے یہیں سے شروعات ہوتی ہے، وہ شکایتیں کرنے لگتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں لوگوں سے شکوہ کرتا ہے، اللہ کی شکایت جا کر کے بندوں سے کرتا ہے۔ اللہ کی شکایت بندوں سے کرنا شروع کرتا ہے، اور شروعات کہاں ہوتی ہے؟ اس کی زبان سے۔ تو کلام کی نعمت، بیان کی نعمت اللہ نے جو دی ہے، اس کو خیر کے کاموں میں استعمال کیا جائے، شر کے کاموں میں استعمال نہ کیا جائے، ایسے جگہوں پر استعمال کیا جائے جس کے ذریعے سے رب کی رضا ہو جائے، جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی بندے سے راضی ہو جائے۔ شروع میں ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 35 ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بچنے والا ہے، کوئی بھی انسان اس کائنات کے اندر نہیں بچ سکتا ہے۔ چیزیں نہیں بچیں گی تو ہم کہاں سے بچیں گے؟ یہ کائنات ہی باقی نہیں رہے گی تو ہم کہاں سے باقی رہیں گے؟ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اور اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ ہم تمہیں آزمائیں گے، ہم تمہارا امتحان لیں گے، ہم تمہاری آزمائش کریں گے، بِالشَّرِّ شر کے ذریعے، وَالْخَيْرِ اور خیر کے ذریعے۔ پہلا جملہ اللہ نے کہا شر، برائی آئے گی، تمہارے اوپر تکلیفیں آئیں گی، تمہارے اوپر مصیبتیں آئیں گی، تمہیں پریشانی اٹھانی پڑے گی، بالشر والخیر، ایسا بھی ہوا کہ تمہاری زندگی میں خوشحالی بھی آئے گی، فتنہ، یہ دونوں چیزیں بطور آزمائش ہوں گی۔ لفظ فتنہ اللہ رب العزت نے یہاں پر استعمال کیا، بطور آزمائش شر اور خیر دونوں چیزیں آئیں گی، لیکن مومن کے لیے کچھ اور ہی معاملہ ہے۔ مومن کے لیے
ایک الگ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے مزاج کے خلاف کہی ہے, جو ہمارا مزاج کبھی ایسا نہیں کرتا ہے. مزاج کیسا؟ کیونکہ ہم ایسا نہیں کرتے, اللہ ہمارے ساتھ ایسا کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ. اللہ اکبر, کتنی جامع بات ہے. اللہ رب العزت جس کے ساتھ بھلائی کرنے کا ارادہ کرتا ہے, اللہ جس بندے سے محبت کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی جس کے ساتھ خیر چاہتا ہے, اس کو مصیبت میں ڈالتا ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے شاید مولانا صاحب سے غلطی ہو رہی ہے, یا شاید کچھ پرنٹنگ مسٹیک ہوگی, ایسا بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ ہمارا اصول ایسا نہیں ہے نا. ایک آدمی اپنی بیوی کو چاہتا ہے, اس کو تحفے دیتا ہے, اس کے لیے جوڑے دلاتا ہے, اپنے بچے کو چاہتا ہے اس کے لیے کھانے کا انتظام کرتا ہے, کپڑے کا انتظام کرتا ہے, تمام چیزوں کا انتظام کرتا ہے, اپنے رشتہ داروں سے محبت کرتا ہے, اس کے لیے بھی تحفے تحائف پیش کرتا ہے. بعض بہنیں ہوتی ہیں اپنے سہیلیوں کو تحفے تحائف دیتی ہیں, لیکن جس سے دشمنی ہو جاتی ہے اس سے بائیک آؤٹ, بات چیت بند, آپس میں جھگڑا ہو جاتا ہے, بات چیت. رب کا اصول یہ کہ اللہ جب کسی کو چاہتا ہے تو اس کو مصیبت میں ڈالتا ہے. تو آدمی کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. سمجھ میں کیوں نہیں آتی ہے؟ کہ اس کے پاس ایک ہی پوائنٹ ہے, اس کے ذہن میں صرف دنیا ہے, وہ آخرت کے تعلق سے خیال بھی نہیں کرتا ہے. اس کے ذہن میں دنیا ہونے کی وجہ سے یہ بات اس کو سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر ایسا کیوں. میں دین پر بھی ہوں, پنج وقتہ نمازی بھی ہوں, بہنیں سوچتی میں حجاب پہنتی ہوں, دین کا کام بھی کر رہی ہوں, پھر پریشانی کیوں؟ اس کے بعد پریشانی کیوں؟ پنج وقتہ نماز کا میں پابند ہوں, جماعت کے ساتھ نماز ادا کر رہا ہوں, پھر پریشانی کیوں؟ اللہ اگر مجھ سے محبت کر رہا کیوں پریشانی دے رہا ہے؟ ایک مثال سے آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی, کیونکہ یہ چیز ہمارے اصول کے خلاف ہے نا. ہم ایسا نہیں کرتے تو اللہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ ہم بھی ایسا کرتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے کی طبیعت خراب ہوتی, بہت زیادہ خراب ہوتی, یا بیوی کی طبیعت خراب ہوتی. بچے کی مثال زیادہ واضح. اب بچے سے ہم محبت کرتے ہیں, بہت محبت کرتے ہیں, گھر میں بیٹھے بٹھائے کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ بچے سے مستی کرتے کرتے اس کے جسم میں سوئی چبھا دیں, ایسا نہیں ہوتا ہے. بلکہ اگر کوئی جملہ بھی برا کہہ دیتا ہے اپنے بچے کو تو ہم برا مان جاتے, کوئی مار دیتا ہے تو بھی برا مان جاتے. لیکن وہی بچہ جب بیمار ہو جاتا ہے, اس کی طبیعت ناساز ہوتی ہے, وہ پریشان ہوتا ہے, بخار میں تپ رہا ہوتا ہے, باپ بھاگا بھاگا اس بچے کو لے جا کر کے ڈاکٹر کے پاس کہتا, ڈاکٹر صاحب کچھ کیجیے, بچے کی طبیعت بہت خراب. ڈاکٹر کہتا ہے کہ دیکھیے بیماری بڑھ چکی ہے, اگر اس کو ٹیبلٹ کے ذریعے ہم علاج کریں گے ٹائم جائے گا, انجیکشن دینا پڑے گا. اور بچوں کو پتہ ہے کہ بچے انجیکشن کا نام سنتے ہی کتنا بھاگتے ہیں, ڈر لگتا بچوں کو. انجیکشن بچہ پہلے چلا جاتا, نہیں انجیکشن نہیں دینا ہے. اس کو کیا پتا تکلیف مجھے کتنی, اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے. باپ تیار ہو جاتا ہے تکلیف پر تکلیف. ایک تو بخار کی تکلیف ہے جسم میں اس کے پریشانی ہے, لیکن باپ دوسری پریشانی کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے. کیوں؟ ڈاکٹر کہتا ہے بڑا پرابلم ہو سکتا ہے, کچھ مزید پریشانی اس کی زندگی میں آ سکتی. ڈاکٹر کے اس مشورے کو لے کر کے یہ بندہ اس بچے کا پیر پکڑ کر کے اس کے جسم میں سوئی چبا کر دوا انجیکشن کے ذریعے جلدی پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. پھر بعد میں اس تکلیف کا پیسہ بھی دیتا ہے کہ آپ نے اپنے میرے بیٹے کو سوئی چبایا, سوئی لگایا, اس کی بنا پر یہ پیسے. یہ بات برابر سمجھ میں آتی ہے کہ بڑی تکلیف سے بچنے کے لیے اپنے بیٹے کو چھوٹی تکلیف دی. اللہ یہی چاہتا ہے, رب بھی یہی چاہتا ہے کہ جو ایمان والے بندے ہیں جب یہ رب کے پاس جائیں تو ان کے پاس نیکیوں کے علاوہ گناہ نہ ہو. جو تکلیف آتی ہے اس تکلیف کے ذریعے اللہ ہماری غلطیوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. اس تکلیف کے ذریعے ہمارے اوپر جو غلطیاں, ان غلطیوں کو مٹانا چاہتا ہے. اسی لیے کبھی کسی کے سر میں درد ہو رہا ہے,
کبھی کسی کے پیر میں درد ہو رہا ہے, کبھی کسی کو کوئی دوسری پریشانی ہے. مومن کو معمولی پریشانی بھی آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے, لیکن یہ پگلا سمجھتا نہیں, ہماری مائیں بہنیں اس بات کو سمجھتی نہیں, اور نہ سمجھ کر کے وہ پریشانی کا حل 100% تلاش کرنے کے لیے کہیں اور چلی جاتی, اس پوسٹر پر یقین کرتے ہوئے کہ آپ ہمارے یہاں آئیں 101% آپ کو فائدہ ہوگا, فلاں بنگالی بابا ٹرینوں میں لگا رہتا ہے, اس پر یقین آ جاتا ہے. رب کہہ رہا ہے بندے تیری غلطیوں کو میں معاف کر رہا ہوں, تو تیرے اوپر پریشانی آ رہی ہے نا, یہ کوئی نئی بات نہیں. بعض دفعہ اللہ رب العزت پریشانی اسی لیے ڈالتا ہے تاکہ پتہ چلے کہ اس کی حقیقت کیا ہے, یہ حقیقی میں مومن ہے یا منافق ہے, تمیز ہو جاتی. مومن آزمائش میں کیسے ہوتا ہے آئیے ہم دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں اجبل لامر المؤمن, مومن کا معاملہ ہی عجیب ہوتا ہے. مومن کوئی اور نہیں جس کے دل میں ایمان ہے, جو قولی طور پر لا الہ الا اللہ, عملی طور پر نبی کی زندگی اور اقرار باللسان عمل بالارکان, جو ایمان کامل کو ماننے کے بعد مکمل دین پر جمع ہوا ہے, اس کے اوپر جب آزمائش آتی ہے تو اللہ کے رسول بیان اجبل لامر المؤمن, مومن کا معاملہ ہی عجیب ہے. ان امره كله خیر, اس کا پورا معاملہ خیر کا ہی ہوتا ہے, چاہے اس پر پریشانی آئے چاہے اس پر خوشی آئے, ہر حال میں اس کے لیے خیر ہی ہوتا ہے. ہمارا ایسا نہیں ہوتا ہے, خاص طور سے ابھی جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, اکنامک پرابلم بہت زیادہ ہے پوری دنیا کے اندر, ہر اعتبار سے ہر انسان بس یہی شکوا کر رہا ہے بہت پریشان ہوں, بہت تکلیف میں ہوں, بہت ٹینشن ہے, بڑی پریشانی. اکثر انسان کی یہ شکایت ہے, چاہے وہ بلڈر ہو چاہے وہ دکاندار ہو چاہے وہ مکاندار ہو یا کوئی بھی ہو, پریشانی اپنا بیان کرتا ہے, اپنی تکلیف میں یہی کہتا کہ مارکیٹ بہت مندی چل رہی ہے کیا کیا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقہ بتایا ہے کہ پریشانی میں خوشحالی میں ہر حال میں رب کی شکر گزاری کرنی, کتنی بھی پریشانی ہو الحمدللہ علی کل حال, ہر حال میں اے اللہ تیرا ہی حمد ہے, چاہے ہم پریشانی میں کیوں نہ رہیں تیرا ہی حمد بیان کریں گے, چاہے ہم خوشی میں کیوں نہ رہیں تیری ہی حمد بیان کریں گے, تیرا شکر ادا کریں گے, تیرے شکر کے علاوہ کہیں اور کسی در پر ہم نہیں جا سکتے, تیری ناشکری نہیں کر سکتے. اجبل لامر المؤمن ان امره كله خیر وليس ذاك لاحد الا لمؤمن, مومن کے علاوہ کسی اور کے ساتھ نہیں, کسی کافر کی زندگی میں ایسا نہیں ہو سکتا ہے. ہم کافروں کی زندگی کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں نا کہ فلاں فلم اسٹار ہے, اس کی زندگی اتنی اچھی, اتنے گناہ کر رہا ہے, وہ اتنا اچھا ایکٹنگ کر کے لوگوں کو دکھا رہا, میں کیوں پریشان ہوں, وہ میرے بغل میں رہنے والی انٹی وہ ایسا ایسا کرتی ہیں, وہ خرافات کرتی, وہ خوش رہتی, میں خوش کیوں نہیں رہتی. پریشانی, زبردستی انسان اپنے ذہن کے اندر یہ باتیں ڈال لیتا ہے. آپ دوسرے کے تعلق سے یہ سوچیں گے کہ وہ خوش میں خوش کیوں نہیں, آپ مومن ہیں, آپ مومن ہیں. آپ کافروں سے اپنا کمپیریزن نہ کیجیے, آپ اپنا مقابلہ کافر, اس کی وہ کافر اتنا آگے میں پیچھے کیوں, وہ رب کو مانتا بھی نہیں ہے, دن رات مورتی پوجا کرتا ہے, پھر میں پیچھے کیوں, میں اتنا پیچھے کیوں, میں اتنا زیادہ نیچے کیوں جا رہا ہوں, کیوں میرے مال کے اندر برکت نہیں, کیا وجہ ہے. آزمائش ہو سکتی ہے, آپ کو پتہ نہیں چلتا ہے بھائی کسی کی آزمائش ہو رہی ہے, کیسے معلوم پڑے گا جب تک اللہ رب العزت بتا نہ دے. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں رب نے بتایا کہ میں نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا, تمام آزمائش میں کامیاب. مومن آزمائش میں جمتا ہے اور کافر آزمائش میں بھاگتا ہے. مومن کی آزمائش جب ہوتی وہ جم جاتا ہے, اس کو یقین ہوتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے قافلے کو لے کر کے
جب سمندر کے کرانے پہنچے تو آپ کے جو صحابی یوشا بن نون پریشان ہو گئے, بھائی مومن وہ بھی ہے ساتھی میں صحابی ہیں, پریشانی کس بات پر ہوئی, کہا کب آئے گی مدد, آپ نے کہا تھا نا مدد آئے گی, یہ پیچھے فرعون کا لشکر سامنے سمندر, اب کیا کرے, اب تو پھنس گئے, اب تو پھنسے, اب تو یہ مار ڈالے گا, سامنے جائیں گے تو مچھلیاں ہمیں لقمہ بنا لیں گی, اور یہ لشکر جرار جو پیچھے فرعون کھڑا ہے یہ ہمیں مار ڈالے گا, چبا لے گا ہمیں, تھوڑی سی لشکر ہے, ہم تھوڑی سی جماعت ہے, لیکن جس کو اللہ پر یقین ہوتا ہے نا وہ کبھی پریشان نہیں ہوتا ہے, اس کو یقین ہوتا ہے کہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی, اور واللہ میرے بھائی اللہ کی مدد آتی ہے اگر ہم اپنا یقین ویسا بنا لیں. جن کو یقین ہوتا ہے اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو آزمائش میں کامیاب بھی کرتا ہے, لیکن جن کا یقین کامل نہیں ہوتا ہے ایسے لوگ فیل ہو جاتے, جو ڈلمل یقین ہوتے ہیں وہ فیل ہو جاتے. اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ جملہ نقل کیا قرآن کے اندر, جملہ کیا کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے, لشکر ہے پوری, یہ نہیں کہ رکو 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 بس کچھ کرتا ہوں میں اپنی جادوگری دکھا, نہیں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو کہے گا وہی ہم کریں گے, کلا ان معی ربی, یہ یقین اگر آ جائے نا رب ہمارے ساتھ ہے, پوری دنیا ایک طرف رب ہمارے ساتھ ہے, جب دنیا رب کی ہے تو ہم ٹینشن کیوں لے آخر, کلا ان معی ربی, رب ہمارے ساتھ ہے, سیہدین, وہ ضرور ہدایت دے گا, وہ ضرور بضرور ہدایت دے گا. موسیٰ علیہ السلام کو کیا معلوم تھا کہ لاٹھی سے راستہ بننے والا پل بننے والا, نہیں معلوم تھا, اللہ کا حکم آیا موسیٰ لاٹھی کو مارو, اب دیکھو ہم کیسا راستہ بناتے ہیں, کیسے ہم تمہاری مدد کرتے ہیں, اور کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ ماننے والوں کا انجام ہم کیا کرتے ہیں. پورا واقعہ قرآن کے اندر بھرا پڑا ہے. آزمائش, جادوگروں کا واقعہ دیکھ لیں کہ ایمان کے بعد کتنی بڑی آزمائش آئی, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور جادوگر دونوں آمنے سامنے, بڑے بڑے جادوگروں کو بلا کر کے بٹھایا ہے, کس نے, فرعون نے, اور جادوگر مشورے کر رہے کس سے, فرعون سے, اگر ہم جیت گئے موسیٰ سے تو کیا دو گے, فرعون نے کہا اگر جیت گئے نا قریب ترین تمہیں وزیر بنا لیں گے, وزیر کا جذبہ ہے دنیا کے اندر وزارت ملنے والی ہے, کن کو, جادوگروں کو, لیکن جب ایمان آ گیا نا اب جان بھی چلی جائے تو کوئی پرواہ نہیں ہے. آزمائش جب آتی ہے تو بندہ اس کے اندر جمتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دونوں کا آپس میں, جادوگروں کا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا, دونوں کو باتیں ہوئی, ایمان لے آئے جادوگر, ایمان لانے کے بعد فوراً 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 ہی اس کے بعد آزمائش شروع ہو جاتی. شیخ محترم واقعہ سنا رہے تھے آپ کی کسی غیر مسلم کا, تو آزمائش انسان کی زندگی میں کبھی بھی آ سکتی, جیسی ایمان لے, جگہ پہ ٹائم بھی نہیں ہوا, آمنا برب موسیٰ و ہارون, ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لائے, فرعون نے سنا دھمکی فوراً, اتنی بڑی دھمکی کہ ہاتھ پیر الٹے کٹاؤں گا اور سوری لگا سوری چڑھا دوں گا, لیکن جب ایمان مومن کے اندر آ جاتا تو کسی کی پرواہ نہیں کرتا, وہ کہتا ایک دن مرنا ہے تو یہ پریشانی اگر دے گا اللہ کے پاس ہی جانا ہے نا, لا زیرہ جملہ ان لوگوں کا, کوئی پرواہ نہیں, تیرے دل میں جو آئے وہ کر لے. تو ایمان کے بعد مومن جم جاتا ہے, منافق پھسل جاتا ہے, منافق انتظار کرتا ہے کچھ فائدہ ہے تو رہیں گے ورنہ نہیں, منافق انتظار کرتا ہے. سہی بخاری کا ایک واقعہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا اللہ کے رسول آپ ہاتھ بڑھائیے میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کروں گا, بیعت کر لیا, کچھ دنوں کے بعد آ کر کہتا آپ میری بیعت توڑ دیجئے, میں آپ سے بیعت جو کیا تھا توڑنا چاہتا ہوں. رسول نے وجہ پوچھی, کہا بخار پھیل گیا ہے, ایسے ڈلمل یقین ہوتے ہیں جو بخار کی بنا پر بے ایمان ہو جاتے, کہا بخار مدینے میں پھیلا ہے, میں سوچ کے آیا تھا کہ شاید کچھ فائدہ ہونے والا ہے, میں اس بخار کی بنا پر بیماری پھیلی مدینہ کے اندر, میں اپنی بیعت توڑنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت بعض دفعہ ایسے بھی آزماتا ہے, بعض لوگ ہوتے ہیں ان کے گلے میں تعویذ ہوتی ہے, کوئی عالم صاحب سمجھاتے ہیں وہ بیچارے نکال کے پھینک دیتے, دوسرے دن ہی بخار چڑھایا, کچھ پریشانی ہو گئی, ہلکا پھلکا ایکسیڈنٹ ہو گیا,
कोई मौलवी भी मिला सुन किया ना तूने, मैंने कहा था तेरे ये ताबीज हिफाजत करेगा, जैसे निकाल के फेंका आए आई ने परेशानी। इस तरह की परेशानियां होती, बाज दफा इल्जामात होते, बाज दफा लोग ताने कशी करते हैं कि देखो परेशानी आई ना, तेरा बेटा मर गया, फुला हो गया, ऐसा हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताने दिए गए आपके बेटे के इंतकाल के बाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वह आना बंद हो गया तो अबू लहब की बीवी ने कहा कि मोहम्मद के पास जो शैतान आता था उसका आना बंद हो गया है, उसका आना बंद हो गया है। कितनी बड़ी मुसीबत। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि ए नबी हमने आपको छोड़ा नहीं। वद्दुहा वल्लैल इदा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, रब ने आपको छोड़ा नहीं। ईमान वालों को रब छोड़ नहीं सकता है जब तक जन्नत में दाखिल ना कर दे, याद रखें आप, ईमान वालों को रब नहीं छोड़ सकता जब तक कि जन्नत में ना चले जाएं। कुफार तो हमेशा हमेशा रहेंगे ना, इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रखा है कि मोमिन अगर गलतियां करके भी जाएगा अल्लाह के पास, जहन्नम के अंदर जला करके भी जन्नत में दाखिल करेगा, मोमिन को अल्लाह रुसवा नहीं कर सकता है। इसका मतलब ये नहीं कि हम गलतियां करना शुरू कर दें अल्लाह तो हमें जन्नत में ही दाखिल करेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिन जो ईमान वाला होता है, कोशिश ये होती है अल्लाह तबारक व तआला की, अल्लाह तबारक व तआला यही चाहता है कि बंदे की गलतियां दुनिया में माफ हो जाए। तो अल्लाह के रसूल बयान फरमाते हैं कि मोमिन के अलावा किसी के साथ ये मामला पेश नहीं आता है। इन असाबतहु सर्राउ शकरा, मोमिन के ऊपर अगर खुशी आती, शादी की खुशी हुई, लड़का पैदा हुआ, घर के अंदर कोई और खुशी आई, माल उसके पास आ गया, तो क्या करता है, शुक्रगुजारी करता है, ढोल नहीं बजाता है, वो हल्दी मेहंदी की रस्में नहीं करता है, वो अल्लाह तबारक व तआला की शुक्रगुजारी करता है। ज़्यादातर लोग खुशी में अक्सर लोग गलत काम करते हैं, अक्सर हमारे घरों में यही हाल होता है कि खुशी में वो काम कर डालते हैं जिससे अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी होती है। सौतानी मलऊनानी फि दुनिया वल आखिरा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं दो आवाज़ें ऐसी हैं जिस पर दुनिया में भी लानत है और आखिरत में भी लानत है। वो दो आवाज़ें कौन सी हैं? एक खुशी में ढोल ताशे बजाना, दो दूसरी चीज़ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई वो ये कि एक आदमी मुसीबत के वक्त, परेशानी के वक्त रोए चिल्लाए, आहो बुका करे और लोगों से ये बात कहे कि अल्लाह ने मेरे ऊपर परेशानी डाल दी, ये परेशानी फुला के ऊपर क्यों आई, ये फुला आदमी इतना अल्लाह रब्बुल इज्जत को नहीं मानने वाला उसके ऊपर क्यों नहीं आई। मोमिन ऐसा नहीं होता है। मोमिन के ऊपर अगर खुशी आती है वो शुक्रगुजारी करता है। अपनी ज़िंदगी का हम जायज़ा लें, बहनें अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचें कि कभी कोई खुशी पहुंचती है हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, हम शुक्रगुजारी करते हैं या ना शुक्री करते हैं। وَإِنْ أَصَابَتُهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ, अगर मोमिन के ऊपर कोई परेशानी आ जाती है, कोई तकलीफ आ जाती है, क्योंकि ज़िंदगी मुकम्मल आजमाइश है, हर लम्हा आजमाइश में है, यहाँ बैठा है तो भी आजमाइश, मस्जिद में है तो भी आजमाइश, बाहर है तो भी हर एतबार से मोमिन बंदा हमेशा आजमाइश में होता है। और कितनी सारी आजमाइशें हैं भाई, इज्जत शोहरत का फितना, वो भी आजमाइश है एक इंसान के लिए कि किसी को अगर इज्जत दे दी गई, किसी को अगर ओहदा मिल गया वो उसके लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश है। औरत का फितना, माल का फितना, दुनिया का फितना, शैतान का फितना, नफ्स का फितना, इतनी सारी आजमाइशों से वो गुजर रहा है, इतनी सारी आजमाइशों से गुजर करके उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास जाना है। इन असाबत हो दर्रा, अगर उसके ऊपर कोई परेशानी आती, कोई मुश्किल पेश आती है, सबरा, वो क्या करता है, सब्र करता है। फकान खैर अल्लाह, ये उसका सब्र करना उसके लिए बेहतर होता है। तो मोमिन खुशी में शुक्रगुजारी करता है और जब उसके ऊपर गम परेशानी आती है क्या करता है, सब्र करता है, और वो सब्र की तलकीन भी करता है। किसी का इंतकाल हो गया रोता धोता नहीं है बल्कि आंखों से तो आंसू जारी होते हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता है उसकी मगफरत की और सब्र करने की कोशिश करता है। आजमाइश किन किन चीज़ों में होती है, कोई सोच सकता है ना कि आजमाइश किन किन चीज़ों में आ सकती है।
ایسا نہیں کہ صرف مال میں آزمائش ہو سکتی ہے، آزمائش بہت ساری چیزوں میں ہو سکتی ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. آزمائش کن کن چیزوں میں ہوگی؟ نمبر ایک، خوف. بعض دفعہ بندہ پوری زندگی صرف ڈر میں ہی گزارتا ہے، کبھی دشمن کا خوف، کبھی چوروں کا خوف، کبھی فلاں کا خوف، کبھی دنیا کے اندر کئی سارے خوف ہوتے ہیں. تو بعض لوگ اپنی زندگی خوف میں گزارتے ہیں. خوف بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بعض دفعہ کیا ہوتا ہے؟ ایک آزمائش کی شکل میں ہوتا ہے. والجوعی، بعض لوگ بھوکے ہوتے ہیں. تو اللہ بھوکے کو کیسا آزماتا ہے؟ ایک آدمی بھوکا ہے، بھوکے کے عالم میں وہ حرام خوری کر رہا ہے یا حلال کھا رہا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے. کتنے سارے لوگ کہتے ہیں مولانا صاحب کھانے کا نہیں تھا تو ہم نے لے لیا لون، کوئی دے نہیں رہا تھا تو ہم نے حرام خوری کر لی. والجوعی، بھوک کی وجہ سے، بھوک کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے. بھوک میں ایک آدمی حرام خوری کر لے، جان کے جانے کا خطرہ تو اس کے لیے ایک اجازت مل سکتی ہے، لیکن ایک انسان کھانے کی وجہ سے نارمل زندگی گزار رہا ہے، یہ سوچے میرے پاس زیادہ ہو جائے، میری لائف اسٹائل بدل جائے اور حرام خوری کرنا شروع کر دے، یہ چیز منع ہے. کھانے کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ آزما سکتا ہے کہ آپ کے سامنے کھانا موجود ہے اور حرام کھانا ہے، کھا رہے ہیں کہ نہیں کھا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ غزوہ خیبر میں، واقعہ آپ نے سنے ہوں گے، غزوہ خیبر میں بھوکے تھے، پورے دن کے بھوکے، بلکہ دو تین دن کے بھوکے تھے، کھانا ہانڈی میں بالکل تیار، اور گوشت کس کا تھا؟ گدھے کا گوشت تھا. کھانا بالکل تیار ہو گیا، نبی نے اعلان کیا گدھے کا گوشت کھانا حرام، بھوکے ہیں صحابہ. جب پتہ چل گیا چیز حرام ہے تو آدمی کو وہاں سے پھر چلے آنا ہے، رسول کی مخالفت وہاں پر نہیں کرنی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب یہ بات صحابہ نے سنی، فوراً اس کو پھینک دیا، پوری ہانڈی اٹھا کر کے پھینک دیا. یہ نہیں کہا رسول ایک بار تو کھا لینے دے، اب سیکنڈ ٹائم نہیں کھائیں گے، ایسا نہیں کہا. ہمارا کیا ہوتا مولانا صاحب، ایک بار کر لیں گے سیکنڈ ٹائم نہیں کریں گے، ایک بار ڈھول تاشا کر لیں اب سیکنڈ ٹائم شادی تو ہونے والی نہیں ہے، ایک بار سب کچھ غلط کام کر لینے دیں، ایک بار تو ہلدی مہندی کر لینے دیں. اجازت نہیں ہے. جو چیز شریعت میں جائز نہیں ہے، جو چیز شریعت کے اندر حرام قرار دے دی گئی ہے، وہ ایک بار بندہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے اور کرنے کے بعد مسئلہ پوچھے کہ ایسا ہو گیا ہے. صحابہ کیا کرتے؟ بچنے کے لیے طریقے پوچھتے تھے، ہم کرنے کے بعد اب پوچھتے ہیں اب کیا کریں. لون تو لے لیے ہیں، اب کیا کریں؟ اب پھنس گئے ہیں، اب پھنسنے کے بعد کیا کریں؟ پتہ تھا غلط ہے لیکن لے لیا ہم نے. والجوعی، بعض دفعہ اللہ بھوک کے ذریعے آزماتا ہے. ونقص من الاموال، دکان چل رہی تھی اچانک کم ہو گئی، ارے اتنا کم کیسے ہو گیا؟ ہر روز ایک لاکھ کا گلہ تھا، 50,000 کیسے ہوا؟ آدمی سوچنے لگتا ہے. ونقص من الاموال، مال کے اندر کمی ہو جاتی ہے، مال میں کمی پیدا ہو جاتی ہے. مال کا کم ہو جانا یہ بھی اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہے. والانفسی، نفس کا فتنہ. نفس کا فتنہ کیا ہے؟ آپ کا نفس برائی کی طرف آپ کو آمادہ کر رہا ہے، دیکھنا ہے کہ آپ اپنے نفس کو کندہ کنٹرول میں رکھتے ہیں. آپ کنٹرول میں رکھ رہے ہیں کامیاب، نہیں کنٹرول میں رکھ رہے ہیں ناکام ہو جائے گی. یہ سب آزمائش ہوگی. والثمرات، فروٹس کے ذریعے، میووں کے ذریعے، کہ آپ پھل حاصل کرنے کے لیے باغات کا تذکرہ، یعنی اشارہ کیا اللہ رب العزت نے کہ کھیت نہ آنے پر کہیں بندہ ناشکری تو نہیں کرتا ہے، ایمان میں کہیں فیل تو نہیں ہوتا ہے. والثمرات، ثمرات میں تمام چیزیں آتی ہیں. فروٹس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ آزمائے گا. اناج کے ذریعے، کبھی اناج کی پیداوار ہوگی کبھی نہیں ہوگی، ان چیزوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے. وبشر الصابرین، لیکن صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے. کن لوگوں کے لیے؟ آزمائش ہوگی خوف کے ذریعے، بھوک کے ذریعے، مال کی کمی کے ذریعے، نفس کے ذریعے اور ثمرات کے ذریعے. خوشخبری ہے صبر کرنے والوں کے لیے. کن صبر کرنے والوں کے لیے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبہ، کہ جن کی زندگی میں جب کوئی مصیبت آتی ہے، جن کی زندگی میں جب کوئی پریشانی آتی ہے، قالو، کیا کہتے ہیں لوگ؟ ان للہ، آج مصیبت آئی ہے نا، آج مال میں کمی ہوا نا، ایک دن میری کمتی ہو جائے گی. کہتے ہیں نا کمتی ہو جا، چل ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو ہی کم کر دیا جائے گا. مال کی کمی
ये बड़ी चीज़ नहीं, इंसान दुनिया से चला जाएगा। भूख आज लगी है, एक बंदा जब ये जुमला कहेगा इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, माल कम हुआ है, फल कम हुआ है, इन चीज़ों की कमी अगर हुई कोई बात नहीं, एक दिन हम भी अल्लाह के पास जाने वाले, उसको यकीन हो जाता है, उसको यकीन हुआ कि मुझे अल्लाह के पास जाना, कोई टेंशन नहीं, उसको फिक्र नहीं होती, उसको एहसास नहीं होता है, अल्लाह की तरफ से उसके लिए मदद आती है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इन इन चीज़ों के ज़रिए बंदों को आजमाता है। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि इन फी माल रजुल फितना, एक आदमी के माल में उसके लिए फितना है, आजमाइश है, वफी ज़ौजति ही फितना, उसकी बीवी भी उसके लिए आजमाइश है, बीवी आजमाइश। आजमाइश का मतलब ये कि आपका निकाह उसके साथ हुआ है, कितना आप उसका ख्याल रख रहे हैं आपके लिए आजमाइश है, आपकी बीवी आपके लिए आजमाइश है कि आप उसको शरई एतबार से उसके हुकूक अदा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आपके पास माल है उसे सही मकाम पर खर्चा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आपको अल्लाह ने दौलत दी है वो दौलत कहाँ खर्चा हो रही है, वो दौलत गुनाह के कामों में खर्चा हो रही है या अच्छे कामों में खर्चा हो रही है, वो हर रोज़ सुबह से शाम तक 50 सिगरेट पीने में जा रही है या गरीबों को देने में जा रही है, कहाँ जा रही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके बारे में हमसे सवाल करेगा, क्यों? क्योंकि ये हमारे लिए आजमाइश है। वलदी ही, उसके बच्चे में उसके लिए फितना है, तरबियत कैसे हो रही है, आप अपने बच्चों की तरबियत कैसे कर रहे हैं, आप अपने बच्चों का ध्यान, ये आजमाइश है आपके लिए, ये आजमाइश है आपके लिए कि आप अपने बच्चों का ख्याल कैसे कर रहे हैं। बेगैरत होते हैं वो लड़के कि जो बच्चे बचपन में वालिदैन उनको अच्छे से पालते हैं, कितने अच्छे से पालते हैं, बहुत अच्छे से पालते हैं, लेकिन वही बच्चा बड़ा होकर के सब भूल जाता है, सब भूल जाता है, इसमें वालिदैन के लिए बहुत बड़ी आजमाइश होती है। ऐसे वक्त में अपने आप को संभाल के रखना बहुत बड़ा, एक मोमिन के लिए ख़ास तौर से बहुत मुश्किल काम होता है। वो वालिदैन सोचते हैं कि यही बच्चा है, इसकी तबीयत ख़राब थी, हम रात भर बैठे थे, आज मेरी तबीयत ख़राब है, दवा देने के लिए तैयार नहीं है, इतने बेगैरत औलाद हो गई, इतने बेगैरत आज की औलाद हैं कि बाप माँ को डांट करके कहते जाओ तुम दवा खा लो ना, ये छोटा था तो वालिदैन पूरी रात बैठे थे, माँ परेशान थी कि मेरे बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई, दुआ सब कुछ हो रहा था, बड़ा होकर के सब भूल जाता है। वो वलदी ही, औलाद के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला आजमाता है। ये कौन बयान फरमा रहा है? मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इन इन चीज़ों के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला हमारी आजमाइश करेगा। और आजमाइश का कोई लिमिट है कि नहीं है? जैसे कोई कह सकता है भाई लिमिट क्या है, कितना अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें आजमा सकता है? हमारे अंदर जितना दीन होगा उतनी ही आजमाइश आएगी, मतलब हम ज़्यादा दीनदार होंगे तो ज़्यादा आजमाइश आएगी। ये बात भी समझ में आने वाली, मैंने शुरू में कहा जितना ज़्यादा हम दीनदार होंगे उतनी ज़्यादा आजमाइश आएगी। क्यों? अल्लाह हमें दुनिया के अंदर ही पाक साफ करना चाहता है। एक सहाबी रसूल साद ने अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के रसूल हज़रत साद ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अय्युन्नास अशद्दु बलान, लोगों में से कौन लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा मुसीबत में मुब्तला किए जाते हैं, कौन से लोग ऐसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया अल-अंबिया, قال الانبياء, अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, अंबिया गलती करते हैं नहीं, आजमाइश बहुत ज़्यादा आती, इम्तिहान बहुत होता है, इतनी ज़्यादा आजमाइश होती है कि निगाहों के सामने बेटा डूब रहा है, अल्लाह कह रहा नहीं पकड़ना तो नहीं पकड़ना, ख़त्म, आप कुछ नहीं कर सकते, निगाहों के सामने दुआ कर रहे हैं, अल्लाह तूने कहा था बचाऊंगा तेरे अहल वालों को, अल्लाह ने कहा नहीं तेरे अहल का नहीं है, जो रब को ना माने वो तेरे अहल का नहीं हो सकता है, दोबारा ऐसा कहना नहीं वरना आप भी खतरे में पड़ जाएंगे। आजमाइश, मोमिन है, अल्लाह की तरफ से नबी बनाए गए, लेकिन इतनी बड़ी आजमाइश। इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोटा सा बच्चा है, कहाँ रखते हैं उसको? बिल्कुल एयर कंडीशन में, छोटा सा बच्चा, बीवी, चहेती बीवी ले जा करके एक जंगल में छोड़ के आ रहे हैं, जंगल तो रेगिस्तान कुछ है ही नहीं, सर छुपाने के लिए भी जगह नहीं है, जो सऊदी अरब गए जानते हैं कितनी गर्मी होती है वहाँ पर, कुछ भी नहीं है, जा करके छोड़ के आ रहे हैं, किसका हुक्म है? अल्लाह का हुक्म। कितनी बड़ी आजमाइश है। जब बीवी ने पूछा अल्लाह का हुक्म है, कहाँ? अल्लाह का हुक्म है।
تو کہا اللہ پھر ہمیں رسوا نہیں کرے گا. بیوی کا بھی کتنا یقین ہے اللہ پر, کچھ بھی نہیں کہا چلے آئے چھوڑ کر کے, کیونکہ اللہ نے حکم دیا پیدا اس نے کیا تو حفاظت بھی وہی کرے گا, پیدا جب اس نے کیا حفاظت بھی وہی کرے گا. آزمایا اور آزمائش میں مکمل کامیاب نکلے. آپ سب کی زندگی اٹھا کر دیکھ لیں, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی پوری زندگی تو آزمائش میں ہی گزر گئی. دیکھیں جگہ جگہ آپ کو آزمائش, کتنی پریشانی آپ کو اٹھانی پڑی, کتنے اقوال ملتے ہیں اللہ کے نبی کے بارے میں. تو انبیاء جو ہوتے ہیں ان پر زیادہ مصیبتیں آتی ہیں. ثم الامثل فالامثل, پھر اس کے بعد کے لوگ صحابہ, تابعین, تبا تابعین. فیبتل الرجل علی حسب دینہ, یہ اصل پوائنٹ ہے. آدمی جیسا دیندار ہوتا ہے اسی اعتبار سے آزمایا جاتا ہے. بعض صحابہ کرام یا بعض تابعین, بعض شرائع حدیث نے لکھا ہے کہ بعض لوگ جب ان کی زندگی میں آزمائش نہیں آتی تو ٹینشن میں آ جاتے, کہیں ایسا تو نہیں کہ میں دین پر نہیں ہوں, کیونکہ آدمی جب دین پر ہوگا تو آزمائش آئے گی ہی, کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے دل کے اندر نفاق آ گیا ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے ایمان میں کچھ گڑبڑی آ گئی ہے. حنزلہ کا واقعہ اٹھا کے دیکھ لے کہ حنزلہ کو اپنے ایمان کی فکر ہے کہ رسول کے سامنے شاید میں جھوٹے طور پر رو رہا ہوں, شاید میرے ایمان میں کچھ گڑبڑی ہے, شاید یہ ایمان اللہ کو پسند نہیں ہے کہ جو نبی کو دکھانے کے لیے روتا ہے اور گھر پہ پہنچ کے ہنستا ہے. ان کو ٹینشن ہوگا اپنے ایمان کے بارے میں, ہم تو کوئی فکر نہیں, ہم تو راشن کارڈ والے مسلمان بنے بیٹھے ہیں, ہم پاسپورٹ والے مسلمان ہیں, کیا ٹینشن ہے. رب کے پاس صرف پیش کر دیں گے کہ فلاں سلسلے سے ہمارا تعلق تھا, کامیاب ہو جائیں گے, وہاں کچھ نہیں چلنے والا ہے. من بت ابھی عمل ہوں لم یوسر ابھی نصب ہوں, جس کسی شخص کو اس کا عمل پچھاڑ دے, جس کسی شخص کو اس کا عمل پچھاڑ دے تو حسب و نصب اس کو کبھی آگے نہیں کر سکتا ہے. اونچے خاندان کا ہونا, خوبصورت ہونا, جمال ہونا, کمال ہونا, عہدہ ہونا, پرائم منسٹر بن جانا, پردھان منتری بن کر کے بڑا آدمی بن جانا, کچھ فائدہ نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے پاس عمل نہ ہو. عمل نہیں, کتنا بڑا بھی امیر نہ ہو, کوئی وقعت نہیں اللہ کے نزدیک اس کی. لیکن عمل ہے تو کالا کلوٹا آدمی کیوں نہ ہو, کالا کلوٹا ایک دم, لوگ دیکھ کر کے ناپسند کرو. شادی کا رشتہ کینسل ہو رہا ہے لیکن نبی کا حکم ہو رہا ہے, لوگ شادی کے لیے تیار ہو گئے, جنتی. بلال عمل کی بنا پر منزلت, مقام, رفعت ملتی, اس کا مقام بڑھ جاتا ہے. جب آدمی میں دین آتا ہے تو تمام چیزیں برداشت کے لیے تیار. بلال کے اوپر کتنی مصیبتیں ہیں, آئیں کہ نہیں آئیں میرے بھائی, ہمیشہ آپ واقعی سنتے ہیں. کوئی اونچے خاندان کے تھے, وہ غلام تھے, خریدا بیچا جاتا تھا, اور مقام کتنا بڑا مل گیا, جنت میں رسول نے دیکھ لیا ان کو, معراج میں گئے وہاں پر جنت میں دکھ گئے. تو مقام و مرتبہ کیسے ملتا ہے, رب کو راضی کرنے کی بنا پر. آدمی کو اس کے دین کے اعتبار سے آزمایا جاتا ہے. فَإِن كَانَ دِينُهُ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ وَإِن كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ اُبْتُلِيَ عَلَى حَسْبِ دِينِهِ. اگر آدمی کا دین اس کے پیٹھ میں ہوتا ہے, آدمی کا دین اس کے قلب میں ہوتا ہے تو قلب کے اعتبار سے آزمائش ہوتی ہے, لیکن اوپر اوپر والا دین ہوتا ہے تو اسی کے اعتبار سے آزمائش ہوتی ہے. جیسے میں نے منافق کا واقعہ سنایا کہ ہلکا سا بخار آیا, کہا مومن نہیں بنوں گا, چھوڑ دیا. تو ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو چند روز نماز پڑھیں گے, نہیں جم رہا ہے, فلاں میرے مال کے اندر نقصان ہو گیا. ایسے لوگ جو ہوتے ہیں یا ایسی مائیں بہنیں ہوتی ہیں, تھوڑی سدھر جائیں گی, حجاب پہنے تھے لیکن میری سہیلیاں مجھے چڑھا رہی ہیں, چھوڑ دیتے ہیں. داڑھی بڑھائے, لوگ کہہ رہے دیکھو ملہ بن گیا ہے, چھلا دیا. ایسا بھی کرتے ہیں لوگ. آدمی اپنے دین کے اعتبار سے آزمایا جاتا ہے, اپنے دین کے اعتبار سے اس کی آزمائش ہوتی ہے. تو آزمائش بقدر دین ہوتی ہے. کوئی کہہ سکتا کیوں آتی مولانا صاحب, وجہ کیا ہے, کیوں اللہ آزمانا چاہتا ہے؟ آزمانے کی اصل وجہ اصلی نقلی کی پہچان ہے. جیسے آپ کے یہاں کوئی جاب کرنے آتا تو بعض دفعہ دنیا کے اندر ہی بعض لوگ آزماتے ہیں کہ دیکھوں یہ میرا جو امپلائی ہے یہ کیسا ہے, یہ چور ہے یا سا ہے, یہ مطلب سچی باتیں کرتا ہے, کہیں چوری تو نہیں کرتا میرے مال کے اندر. تو
بعض دفعہ آزمانے کے لیے کچھ نہ کچھ ایسے کام کرتا ہے, کوئی چیز رکھ دیا یا کوئی چیز گھر پہ بھجوا دیا, کبھی پیسہ بھجوا دیا, تو اس میں چور جو ہوتا ہے وہ پکڑ جاتا ہے, جو سچا ہوتا ہے وہ بھی سامنے آ جاتا ہے. اللہ رب العزت سچے اور جھوٹے لوگوں کے درمیان تمیز کرنا چاہتا ہے کہ دیکھو یہ سچے لوگ ہیں جھوٹے لوگ ہیں. اور واضح ہوا نبی کے زمانے میں غزوہ احد ہوا, منافقین کہہ رہے تھے مدینہ میں رہ کے لڑو, مسلمان کہتے ہیں باہر نکل کے ہم لڑیں گے, مدینہ میں کیوں رہے؟ جب پتہ چل گیا منافقین کو, کیونکہ ان کو پتہ تھا جیسے مارے جائیں گے گھر میں دبک کے بیٹھ جائیں گے, میدان میں آنے کے بعد پیٹ پھیر کے بھاگنا بڑا مشکل ہوگا, تب تو منافقین میں سے شمار ہو جائیں گے, اس لیے گھر کے پاس رہو, جیسے کچھ مسئلہ ہو دیکھو مسلمان ہار رہے ہیں گھر میں بھاگ جاؤ. ایسے ہی کرتے تھے منافقین. غزوہ تبوک میں کتنے منافقین, کسی کا پیٹ میں درد, کسی کے کان میں درد, کتنے منافقین نے جھوٹ بول دیا. آزمائش, رسول نے اعلان کیا جنگ کو چلنا ہے, اس میں تین صحابہ کرام نے بھی آ کر کے شکوا کیا, تین صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی نہیں گئے تھے, بعد میں اللہ رب العزت نے ان کے بارے میں صرف سستی اور کاہلے کی بنا پر گئے تھے, ان کے دلوں میں نفاق نہیں تھا, لیکن جتنے منافقین تھے ان کے بارے میں قرآن میں اللہ نے کہا وَيَعْتَذِرُونَ إِلَيْكَ وَيَعْتَذِرُونَ, اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابھی آپ جب غزوہ تبوک سے مدینہ پہنچیں گے نا تو یہ منافقین مکار آپ کے پاس آ کے جھوٹ بولیں گے عذر بیان کریں گے, آپ کو جھوٹے جھوٹے ہیلے کریں گے کہ میرے پیٹ میں بہت درد تھا, میری بیوی کی طبیعت خراب تھی, ایسا تھا ویسا تھا, مکاریاں کریں گے. آپ ان کے ہیلوں کو نہیں ماننا, وہ منافقین. منافقوں کے بارے میں سورہ توبہ اٹھا کے دیکھ لیا, سورہ توبہ میں اللہ رب العزت نے ان کی اس پرابلم کو ذکر کیا ہے. ایمان کے بعد آزمائش ہوئی, فیل ہو گئے, کتنے مقام پر آزمائش ہوئی, اور جب جنگ ہوئی غزوہ احد, تو غزوہ احد میں جب پتہ چلا باہر جنگ ہونے والی, یہ لوگ گئے ہی نہیں, اور جب مومن مارے جاتے تھے تو یہ منافقین آ کر کے مسلمانوں سے کیا کہتے تھے, جیسے بعض دفعہ کوئی دین پر چلنے لگتا ہے تو جو دین سے ہٹا ہوا بندہ رہتا ہے وہ کہتا دیکھ میں نے کہا تھا نا کہ نہیں جانا, گیا نا, پھنسا, اب آیا تیرا نام فلاں جگہ, آیا نا تیرا نام, تجھے میں نے پہلے کہا تھا ایسا نہیں کرنا, تجھے میں نے پہلے ہی کہا تھا. عورتیں دوسروں کو کہتے حجاب نہیں پہننا, حجاب پہننے سے کتنے پرابلم ہوتے ہیں, زیادہ دیندار نہیں بننا, دیندار بننے سے کیا کیا ہوتا ہے, اس طرح کی شکایتیں لوگ کرنا شروع کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے دلوں میں نفاق ہوتا ہے, ایسے لوگ مکمل دین میں رہنا نہیں چاہتے, بچ بچ کے رہنا چاہتے ہیں, کنارے کنارے رہنا چاہتے ہیں. اللہ رب العزت کیوں آزمانا چاہتا ہے؟ اللہ نے قرآن کے اندر بیان فرمایا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون, لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان کو یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا, وهم لا يفتنون, وہ فتنے میں مبتلا نہیں کیا, وہ آزمائے نہیں جائیں گے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. مومن آزمائے نہ جائے ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. مومن کی آزمائش نہ ہو آپ یہ بھول جائیں, مومن کی آزمائش ہوگی, ہر لمحہ ہوگی, ہر سیکنڈ ہر گھڑی آزمائش ہوگی. وَلَقَدْ فَتَّنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, اللہ نے پہلوں کی بات بیان فرمائی کہ ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا, ہم سے پہلے امتیں گزری ہیں, موسیٰ علیہ السلام کی امت, ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے, حضرت نوح علیہ السلام کے ماننے والے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے, اللہ رب العزت نے کہا ہود علیہ السلام کے, صالح علیہ السلام, کتنے سارے قومیں گزری ہیں, ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا. کیا آزمایا؟ آپ نے واقعہ قرآن کے اندر جگہ جگہ پڑھے ہیں. یہودیوں کو آزمایا کیسے اللہ رب العزت نے؟ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جو یہودی تھے ان کو اللہ رب العزت نے کیا کہا تھا؟ سنیچر کرو, شکار نہیں کرنا, اور مچھلیاں سنیچر کو زیادہ آتی تھیں, آزمائش تھی ان کے لیے. لیکن یہ خبیث سنیچر کو جا کر کے جال لگاتے تھے اور جا کر کے اتوار کو پکڑتے تھے, آزمائش میں ناکام ہو گئے, بندر بنا دیا گیا. آزمائش میں ناکامی کی بنا پر دنیا بھی تباہ, آخرت بھی تباہ. ہمارا بھی حال یہی ہوتا ہے, الٹا کان پکڑ کے کیسا بھی نہ کیسا کر کے جا کر کے ہم لون لے لیتے ہیں, حرام خوری کر لیتے ہیں, یہاں وہاں کر کے کہ ایسا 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 گھما کر, وہ لون کی ہی شکل ہوتی ہے, وہ لون کی ایک شکل ہوتی ہے جو آدمی کو خرافات کے اندر ملوث کر دیتی ہے. تو وَلَقَدْ فَتَّنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو آزمایا. صالح علیہ السلام کی اوٹنی, اللہ رب العزت نے صالح علیہ السلام کے قوم نے کیا کہا؟ اگر اس پہاڑ سے اوٹنی نکال دو ایمان لے آئیں گے. خبیث لوگ نہیں ایمان لائے, نکال دیا اللہ رب العزت نے اوٹنی, معجزہ تھا, کیا مشکل ہے اللہ رب العزت کے لیے. اور اللہ نے حکم دیا کہ دیکھو جب یہ اوٹنی فلاں جگہ پانی پیے گی تو تم اپنی اوٹنیوں کو نہیں پلانا,
حکم کی نافرمانی کی آزمائش تھی ان کے لیے. ہمارے لیے بھی جو چیزیں منع کی گئی ہیں اس میں ہمارے لیے آزمائش ہے کہ بندہ ممنوعہ چیز کو اپنے لیے حلال کر رہا ہے کہ حرام کر رہا ہے. جنت میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد کہا آدم جنت میں سے جہاں سے تمہارا دل چاہے, حیث شئتما, جنت کتنی بڑی ہے, ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, کسی نے دیکھا ہی نہیں, کوئی کہہ سکتا ہے نا, لیکن آدم علیہ السلام نے دیکھا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آدم علیہ السلام نے دیکھا ہے. اس کے بارے میں ہمیں قرآن کی آیتیں اور حدیثیں ملتی ہیں. آزمائش کے طور پر کیا کہا, دو ایک درخت کے قریب نہ, ولا تقربا, تم دونوں اس درخت کے قریب نہ جانا, نہ جانا, جاؤ گے نا امتحان میں فیل ہو جاؤ گے. جب اگزام ہمارا بھی ہوتا تو کچھ رول اینڈ ریگولیشن ہوتے ہیں, اس رول اینڈ ریگولیشن کے اعتبار سے ہم اگزام دیتے ہیں. یہ ٹائم ٹو ٹائم آپ اگزام دے سکتے ہیں, آپ چار گھنٹہ پانچ گھنٹہ پورا دن اگزام نہیں دے سکتے, ٹائم ہوتا ہے, ہر چیز کا اصول ہوتا ہے. آپ کو دیا گیا ہے پانچ سوال حل کریں اور ہے دس سوال, آپ دسوں حل کر دیں گے تو آپ کو وہاں پر نمبر پورا نہیں ملنے والا ہے. کیوں, کہا گیا تھا جتنا اتنا کریں آپ, آپ کے لیے وہ آزمائش. تو آدم علیہ السلام کے لیے آزمائش وہ شجر, آدم علیہ السلام کے لیے وہ آزمائش وہ درخت جو اللہ رب العزت نے کھانے سے منع کیا تھا. اور ویسا ہی شیطان ہمیں بہکاتا ہے جیسا آدم علیہ السلام کو اس نے بہکایا. آزمائش میں اس نے ہمارے ابا کو فیل کیا, ہم کو بھی فیل کر دیتا ہے, ہم بھی ناشکر. بعد میں خیال آتا ہے آدم علیہ السلام نے جب کھایا, ارے میں تو جنت میں ہمیشہ رہنے والا تھا, میں بادشاہ بننے والا تھا, میں فرشتہ بننے والا تھا, کپڑ جسم پر جو کپڑے تھے وہ تو وہی غائب ہو گئے. وہی ہم سے بھی کروانا چاہتا ہے, وہ ناشکری کرا کر کے آزمائش میں فیل کروانا چاہتا ہے. فَلْيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, اللہ کیا چاہتا ہے, سچے لوگوں کو جاننا چاہتا, سچے لوگ اللہ جانتا ہے پھر بھی جاننا چاہتا اور لوگوں کے سامنے جنوانا چاہتا ہے کہ لوگ بھی پہچان لے یہ منافق ہے. وَلْيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, اور جھوٹے مکار کون ہے وہ بھی پتہ چل جائے. اللہ کو نہیں معلوم ہے کیا, معلوم ہے میرے بھائی, لیکن لوگوں میں بھی واضح ہو جائے نا, منافقین تھے معلوم پڑ گیا کون منافق, کون رسول سے محبت کرتا ہے, کون جھوٹی محبت ہے, کس کی محبت جھوٹی ہے, کس کی محبت سچی ہے. تو اصلی اور نقلی کے پہچان کے لیے اللہ رب العزت آزماتا ہے. تو آپ کبھی اگر آزمائے جائیں نا تو ٹینشن نہ لیں, یہ سوچے کہ میرے ایمان کی آزمائش ہو رہی ہے کہ میں اصلی ہوں کہ نقلی ہوں. ہر مومن بندہ اور ہر مومن بندی اپنے بارے میں سوچ لیں. نمبر دو, دوسری چیز کیا ہوتی ہے, دوسرا فائدہ کیا ہوتا ہے, کیوں اللہ رب العزت آزمانا چاہتا ہے. شروع میں میں نے ایک اشارہ کیا تھا, ہمارے اوپر جو گناہ ہے نا, کوئی سوچتا میرے اوپر گناہ ہے, بہت زیادہ گناہ ہے میرے بھائی, کتنی غلطیاں کرتے ہیں ہمیں معلوم ہی نہیں ہے, کتنی غلطیاں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. تو اللہ کیا چاہتا ہے, اس مصیبت کے ذریعے آزمائش میں ڈال کر کے ان غلطیوں کو معاف کرنا چاہتا ہے. کیسے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, اذا اراد اللہ بعبده الخیر, اللہ رب العزت جب بندے کے ساتھ خیر چاہتا ہے, جب اللہ رب العزت بندے کا بھلا چاہتا ہے, عجل له العقوبة في الدنيا, تو دنیا کے اندر اس کے اوپر پریشانی کو جلدی کر دیتا ہے, تکلیف اس کے اوپر ڈال دیتا ہے, اس پر مصیبتوں دیتا ہے. وَإِذَا أَرَادَ بِعَبْدِهِ الشَّرَّ, اللہ جب کسی کے ساتھ شر چاہتا ہے, کسی کے ساتھ برائی چاہتا ہے, أَمْسَكَ عَنْهُ بِذَنْبِهِ, اس کے گناہوں کے باوجود بھی اس کو روکے رکھتا ہے, اس کو روک کے رکھتا ہے کہ رک. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نا, بہت سارے لوگ گناہ کرتے پھر بھی ڈیل ملتی ہے, زندہ ہیں وہ بھی, لیکن کتنے سارے لوگ نیک صالح ہوتے ہیں جلدی چلے جاتے دنیا سے. اللہ کیا کرنا چاہتا ہے, ان کو ڈھیل دینا چاہتا ہے, لیکن جب پکڑتا ہے اللہ رب العزت تو چھوڑتا نہیں ہے, پھر ایسی پٹک ہوتی ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. حتی یوافی بہ یوم القیامہ, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس کا بدلہ کب دے گا, قیامت کی طرف دے گا. نمبر تین, تیسری چیز جس کے ذریعے سے اللہ رب العزت, تیسری وجہ کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ہے, وہ یہ کہ بندہ بہت موج و مستی میں ہوتا ہے, لیکن تھوڑا جب پھٹکا پڑتا ہے نا سدھر جاتا ہے. کسی کے گھر میں انتقال ہو گیا, عورتیں حجاب پہن لیتی ہیں, گھر میں ٹی وی بند ہو جاتی ہے, سدھر جاتا ہے. تو
اللہ رب العزت چاہتا ہے کہ یہ بندے کو تھوڑا پھٹکا دے کر کے دین کی طرف تھوڑا آ جائے, بعد میں پھر بگڑ جاتا ہے. زہر الفساد فی البر والبار بما کسبت ایدی الناس, لوگوں کے کرتوت کی بنا پر جب اس کی برائی زیادہ ہو جاتی ہے, جب اس کے ہاتھ کی کمائی زیادہ ہو جاتی ہے, جب برائیاں زیادہ ہو جاتی ہیں, اس کے اندر برائیاں زیادہ ہو جاتی ہیں, اللہ اس کو مصیبت میں ڈالتا ہے. کیوں؟ مومن کو خاص طور سے, تاکہ وہ سمجھ جائے, سدھر جائے. کیونکہ دنیا ہی ہے نا, آخرت میں جانے کے بعد کوئی سدھرنے کا موقع نہیں ہے, کوئی سدھرنے کا موقع نہیں ہے. جیسے کچھ لوگ وہاں پر کہیں گے اللہ ایک چانس دے دے اب سدھر جائیں گے, تو وہاں سدھرنے کا کوئی موقع نہیں میرے بھائی. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسَهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ, قیامت کے دن مجرمین, بے پردہ عورتیں, ایسے لوگ جو دنیا کے اندر مجرمین ہیں, بے نمازی آدمی, بے نمازی عورتیں مجرم ہوں گے, جرم کرنے والے لوگ رب کے پاس سر جھکا کے کھڑے ہوں گے. کیونکہ مجرم سر اٹھاتا نہیں ہے, جرم کی وجہ سے سر جھکا رہتا ہے, سروں کو جھکائے کھڑے ہوں گے اور رب سے ریکویسٹ کر رہے ہوں گے, ربنا ابصرنا, اے ہمارے رب اب تو سب باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں. مولوی صاحب حجاب کے لیے کہتے تھے لیکن سمجھ میں نہیں آتا تھا, کیوں؟ میری سہیلی کہتی تھی تو اچھی نہیں لگ رہی. مولوی صاحب کہتے تھے داڑھی رکھ لے, لیکن گھر والے کہتے تھے کہ ابھی سے تو بوڑھا ہو گیا ہے, داڑھی رکھ لے گا تیری عمر زیادہ دکھے گی, ایک کام کر ابھی چکنا بن کے حکم. اب سمجھ میں آ گیا اللہ اب سدھر جاؤں گا, اب کچھ بھی نہیں کروں گا, صرف تیری عبادت کروں گا, نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا, کچھ بھی نہیں, اب صرف تیری عبادت کروں گا. تو وہاں پر جانے کے بعد واپسی نہیں میرے بھائی, یہاں پر چانس ہے. تو وہ چانس جو ملا ہے ہمیں, اس کے اندر اللہ رب العزت بعض دفعہ ہمیں ریفریش کرنا چاہتا ہے, ہمارے اوپر مصیبت ڈال کر کے اللہ یہ چاہتا ہے کہ یہ بندہ تھوڑا سدھر جائے, جو برائی کی طرف چلا گیا ہے سمجھ جائے, اب اسے احساس ہو. اور جو حقیقی مومن ہوتا ہے نا, جب اس پر آتی ہے پریشانی تو اللہ کی طرف مائل ہونے والا ہوتا ہے. ہر انسان ہے, غلطی آ جاتی ہے, دنیا میں ایک بندہ ایسا نہیں ہے جو یہ کہہ سکتا ہوں میرے اوپر مصیبت نہیں آتی ہے, میں پریشان نہیں ہوں. کوئی ہے ایسا بہنوں میں, بھائی میں کوئی ایک آدمی ایسا ہے دنیا کے اندر, کوئی ایک بندہ آ کے کہے بڑا سے بڑا پیسے والا آ کر کے مجھ کو کوئی پریشانی, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کوئی اس دنیا کے اندر پریشانی نہ ہو. جو دکان کھول کے رکھے کہ آؤ 101% دکان کھول کے رکھے نا, 101% یہاں علاج ہوتا ہے, ان کو بھی پریشانی ہے. کیا پریشانی؟ گراہک نہیں آئیں گے تو کام کیا ہوگا, پیسے کہاں سے آئیں گے. پریشانی ہر انسان کو ہے, پریشانی کسی کی بڑی ہوتی کسی کی چھوٹی ہوتی ہے. کچھ لوگ اپنی پریشانی بیان کرتے ہیں, کچھ لوگ نہیں بیان کرتے. کسی کو بیوی کی پریشانی, کسی بہن کو شوہر کی پریشانی, کسی کو بچے کی پریشانی, کسی کو مال کی پریشانی, کسی کو ساس کی پریشانی, کسی کو نند کی پریشانی, پریشانیاں بہت ساری ہیں, بے شمار. ایسے پریشانیوں میں آدمی کو صبر کرنا ہے. تو توبہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع ایک ذریعہ ہوتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو آزماتا ہے. چوتھی چیز, اس کا فائدہ کیا ہے؟ جب مصیبتیں آتی ہیں تو اس کے فوائد کیا ہیں؟ کیا فائدہ انسان کی زندگی میں ظاہر ہوتا ہے؟ فائدہ نمبر ایک, آپ پر اگر مصیبت آتی ہے تو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سب سے پہلا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر جو غلطیاں ہیں وہ غلطیاں معاف ہو جاتی ہیں. چاہے معمولی تکلیف, آپ کا پیٹ درد دے رہا ہے لیکن مومن ہونا شرط ہے. آپ اگر مومن ہیں میرے بھائی, معمولی سا پیر میں چبھنے والا کانٹا, معمولی سا سر میں درد, جسم کے کسی بھی حصے میں درد, آپ کے گناہوں کے کفارہ کا ذریعہ ہے. ہلکا سا ٹینشن آپ کے گناہوں کے معافی کا ذریعہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, ما یصیب المسلم, جس کسی مسلمان کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے, من نصب, پریشانی تکلیف, ولا وصب, کسی بھی قسم کی تکلیف یا پریشانی, ولا ہم من, کوئی فکر, کبھی سیلری لیٹ آئی کچھ ٹینشن وغیرہ کیا ہوگا, ملے گا کہ نہیں ملے گا, ولا حزن, کبھی بہت غمگین ہو جاتا ہے کچھ ٹینشن ہو جاتا ہے اس کو, کوئی پریشانی لائق ہو جاتی ہے, کسی نے کوئی بری بات کہہ دی اس کو احساس ہوتا ہے, ولا عدن, کوئی تکلیف ہوتی ہے جاتے جاتے اس کو ٹھوکر لگ گیا, ولا غمن, کوئی فکر اس کو لاحق ہوتی ہے. یعنی ہم مانا تمام الفاظ یہاں پر وارد ہیں. حت الشوکت یشاقوها, یہاں تک کہ کوئی کانٹا, معمولی سا کانٹا
اگر اس کے پیر میں چبھ جاتا ہے الا کفر اللہ بها من خطاياه, یہاں تک کہ اللہ رب العزت اس کی خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے. اب کوئی ایسا نہ کرے کہ سوئی لے کر کے اپنے پیر میں چبھائے والے تکلیف ہو رہی ہے غلطیاں معاف ہوں گی, ایسا نہ کرے. کوئی جاتا رہا تھا نماز کو آ رہا تھا, کہیں بیان سننے آ رہا تھا, لگ گیا اس کو, اللہ معاف کرتا ہے. کتنا آسان طریقہ میرے بھائی. لیکن بعض لوگ خود بخود اپنے آپ کو پریشانی میں ڈالتے ہیں, خود بخود پریشانی میں ڈالتے ہیں, تکلیف میں ڈالتے ہیں, اس تکلیف کی بنا پر نہیں. جیسے کئی سارے لوگوں کو نیند آ رہی ہے, نیند آ رہی ہے, نیند آ رہی تو آپ سو جائیں, زبردستی اپنے آپ کو نہ تھکائیں. لیکن فلاں صاحب نے کہا ہے کہ نیند آئے گی, اس کے باوجود جاگ جاگ کر کے کیا کرنا, ایک لاکھ بار درود پڑھنا. فلاں نے کہہ دیا ہے, بدعت پر عمل ہو رہا ہے, غلط کاموں کے اوپر تکلیف اٹھا رہے ہیں. رسول کسی نے بتا دیا کہ رسول کا یہ طریقہ ہے کہ رات میں ٹھنڈی کے موسم میں بالکل اٹھو, ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے نہاؤ اور اپنے نفس کو پریشان کرو, تب تمہیں اللہ رب, یہ پریشانی اللہ رب العزت, نبوی طریقے پر جو تکلیف آئے گی اللہ رب العزت اس پر آپ کو جزا دے گا. ورنہ آپ بولیں کہ میں ادھر ادھر سر ہلا کر کے اپنے آپ کو پریشانی میں ڈال کر کے اللہ کا قرب حاصل کر لوں, نہیں. اللہ کا قرب, گناہوں کی مغفرت اس ہوگی جب آپ کا طریقہ نبوی طریقہ ہوگا, آپ کا طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوگا, اس طریقے پر عمل کرنے پر آپ کی غلطیاں معاف ہوں گی. تو پہلا فائدہ یہ ہے کہ آپ کی غلطیاں معاف ہو جاتی ہیں, یہاں تک کہ آپ کے پیر میں کانٹے کا چبھنا بھی اللہ رب العزت آپ کے خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے. نمبر دو, دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے ایک مومن کے لیے کہ اللہ رب العزت ایسے بندے سے راضی ہو جاتا ہے. اللہ جس سے راضی ہو, کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی. اللہ راضی ہو جائے, اس سے بڑھ کر بات کیا ہو سکتی ہے, اس سے بڑی بات اور کوئی ہو سکتی ہے؟ اور اللہ جس سے ناراض ہو جائے, اس سے بڑا مبغوض انسان اور کون ہے؟ تو جو بندہ آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے اور آزمائش میں صبر کرتا ہے, تو اس کا دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ ایسے بندے سے راضی ہو جاتا ہے. جب بندے سے اللہ راضی ہو جاتا ہے تو اللہ کیا کرتا ہے, فرشتوں کو بلاتا ہے, اور فرشتوں کو بلا کر کہتا ہے کہ اے فرشتو, جبریل کو پہلے بلاتا ہے اللہ رب العزت, بلا کر کے کہتا ہے میں فلاں بندے سے راضی ہوں, اس سے محبت کرتا ہوں. پورے آسمان میں اعلان ہوتا ہے, آپ کا تذکرہ آسمان میں اگر آپ صبر کریں پریشانیوں میں, تذکرہ آپ کا آسمان میں اللہ رب العزت کرتا ہے, معمولی چیز نہیں ہے میرے بھائی. ان عظم الجزاء ما عظم البلاء, بڑا اجر چاہیے نا, بڑا اجر آپ کو جنت چاہیے, جنت سب سے بڑی نعمت ہے, سب سے بڑی دولت ہے. تو آپ کو بڑی مصیبتیں بھی اٹھانی پڑیں گی, بڑی تکلیفیں بھی اٹھانی پڑیں گی, بڑی تکلیفیں بھی اٹھانی پڑیں گی. وَإِنَّ اللَّهَ إِذَا أَحَبَّ قَوْمًا ابْتَلَاهُمْ, اللہ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی شخص کو چاہتا ہے, کسی سے الفت ہوتی ہے, اللہ رب العزت کیا کرتا ہے, ابتلاهم, انہیں آزماتا ہے. فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ الرِّضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ السُّخْطُ, اللہ سے جو راضی ہو جاتا ہے اللہ بھی اس سے راضی ہو جاتا ہے, اور جو اللہ سے ناراض ہو جاتا ہے اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے. کتنی بڑی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. تو پریشانی میں اللہ رب العزت کی رضامندی, خوشحالی میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی. تو آزمائش کے ذریعے ایک تیسرا فائدہ, دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے کیا ہوتا ہے, راضی ہو جاتا ہے. تو آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے, بالکل, اس لیے تو ہم کہتے ہیں اللہ یرضی, کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے. اللہ راضی ہو جائے پھر معاملہ سب آسان. اور دنیا میں کیا چلا ہے, ہم دونوں راضی تو کیا کرے قاضی, میاں بیوی جب آپس میں لو میرج ہوتی ہے یہی سب معاملہ ہوتا ہے نا, کہ ہم دونوں راضی, اماں ابا کو کیا کرنے بلانا ہے, یہاں رب کو راضی کرنا ہے. لوگ رب کو ناراض کر دیتے ہیں, رب کو ناراض کر کے لوگوں کی خوشی میں لگ جاتے ہیں کہ ابا کیا کہیں گے, امی کیا کہیں گی, بیوی کیا کہے گی, فلاں میرا دوست کیا کہے گا, اس کی رضامندی کے لیے اللہ کو ناراض کر دیتا ہے, اللہ سے رشتہ توڑ دیتا ہے اور لوگوں سے رشتہ جوڑ لیتا ہے, حرام خوری سے اپنا رشتہ جوڑ لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی جس نے حلال کھانے کی تنبیہ کی ہے, اس سے اپنا رشتہ کیا کر لیتا ہے, توڑ لیتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی کی رضا, یہ فائدہ ہوتا ہے. اور نمبر تین, امام بن جاتا ہے, اس کو امامت کا لقب مل جاتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھ لیں, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اللہ رب العزت نے کہا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا,
اور آزمائش میں مکمل طور سے وہ کامیاب نکلے, ہر جگہ وہ کامیاب نکلے, کہیں پر فیل نہیں ہوئی. قالا, جب سب میں کامیاب ہو گئے تو اللہ نے کیا کہا, انی جاعلک للناس اماما, اے ابراہیم ہم تجھے لوگوں کا امام بنا رہے ہیں, جتنا امتحان ہم نے تیرا لیا ہے اب تو لوگوں کا امام بن گیا ہے, ہم تجھے لوگوں کا امام بناتے ہیں. اللہ کے نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, ومن ذریتی, اور میری ذریت میں سے, کیا میری ذریت میں سے بھی کوئی امام بنے گا؟ اللہ کے رسول, اللہ کے جو نبی ابراہیم علیہ السلام ہیں ان کے اس قول کو اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے کہا, لا ینال عہد الظالمین, میرا یہ عہد ظالموں کو نہیں پہنچے گا, ظالم امام نہیں بن سکے گا, جو ظلم کرتا ہے اس کو امامت کی منصب نہیں مل سکتی ہے. تو امامت بھی اس کو مل جاتی ہے, یہ فائدہ ہوتا ہے. آزمائش میں جو لوگ ناکام ہوتے ہیں اس کے اسباب کیا ہیں, کیوں لوگ فیل ہو جاتے ہیں؟ جیسے کئی سارے لوگ کہتے ہیں میں فیل ہو گیا, امتحان میں فیل ہو گیا, تو فیل ہونے کے جو اسکول کے اسباب ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. ابا پوچھتے ہیں بیٹا کیوں فیل ہوا, تو کچھ بھی جھوٹ بولتا ہے, حالانکہ فیل ہونے کی وجہ جو ہوتی ہے وہ یہاں کینٹین میں بیٹھتا وہاں کینٹین میں بیٹھتا ہے, یہاں لڑکی بیٹھ کے دیکھتا وہاں لڑکی بیٹھ کے دیکھتا, فیل ہو گیا, پڑھتا ہی نہیں تو کہاں سے پاس ہوگا. امتحان میں جو دنیا کے اندر فیل ہو رہے ہیں آخرت میں فیل ہو جائیں گے, ان کے اسباب کیا ہیں؟ جیسے اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں یہاں پر, تو آخرت میں کچھ لوگ فیل ہوں گے کچھ لوگ پاس ہو جائیں گے. فیل ہونے کے اسباب کیا ہیں, کیا اسباب ہیں؟ وہ اسباب ہم جان لیں تاکہ اس اسباب کی بنا پر اپنا ہم جائزہ لیں, بہنیں بھی اور ہم آپ بھی جائزہ لیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ سبب ہمارے اندر ہے, یہ برائی ہمارے اندر ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ خوبیاں, یہ جو خرابیاں بتائی گئی کہ جو لوگ ناکام ہوتے ہیں وہ خرابی میرے اندر پائی جاتی ہے اور میں بہت خوش ہوں, میں بہت اچھا ہوں, میں اللہ کا ماننے والا, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم فیل ہو رہے ہیں. نمبر ایک, فیل ہونے کا سبب, آزمائش میں ناکام ہونے کا سبب, بے صبری اور شکایت. بہت سارے لوگ بے صبرے ہوتے ہیں, صبر نہیں کر پاتے, ان کو فوراً چاہیے. جس طرح کپڑا بیچنے والا کپڑا بیچ کے پیسہ فوراً لیتا ہے, وہ کہتے ہیں میں مانگوں فوراً ملنا چاہیے, تو گناہ کرتے تو فوراً ڈنڈے بھی تو پڑنا چاہیے نا. آپ اگر حرام خوری کرتے ہیں مار فوراً پڑنی چاہیے, لیکن وہ نہیں چاہیے, سزا نہیں چاہیے فوراً, دعا جو مانگتے فوراً ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ بخار ٹھیک کر, فوراً ٹھیک ہونا چاہیے, یہ بندہ چاہتا. بے صبرے ہوتے ہیں, اللہ لڑکا دے لڑکی لڑکی ہو رہی ہے, بے صبرے ہوتے ہیں بیوی کو مارنا شروع کر دیتے ہیں, ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں بے صبرے, ان کو صبر نہیں ہوتا ہے کہ فوراً ملنا چاہیے. فوراً کی امید میں کتنے سارے لوگ پھسل جاتے ہیں, بہت سارے لوگ بے صبرا ہونے کی بنا پر آزمائش میں فیل ہو جاتے ہیں. تو سب سے پہلا سبب جس کی بنا پر لوگ آزمائش میں ناکام ہوتے ہیں وہ کیا ہے؟ صبر کا نہ ہونا. بے صبرا, بے صبرا بندہ, ایسا بندہ جس کے اندر صبر نہ ہو, جو دعا کو چاہتا بس فوراً میرے لیے جنت بن جائے, فوراً میرے لیے تمام چیزیں ہو جائیں, وہ سب کچھ یہی چاہتا ہے, تو ایسا بندہ آزمائش میں ناکام ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خباب بن عارت رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں, مسند احمد اور بخاری اور ابو داؤد نسب کئی سارے مقامات پر حدیث ہے, کہتے ہیں کان الرجل قبلکم یؤخذ فیحفر له فی الارض. آدمی بے صبرا ہوتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ فوراً اسے مل جائے. ایک مرتبہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں سے کسی نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول مدد کب آئے گی, پریشان, تکلیف, ہر جگہ تکلیف پہ تکلیف, مدد کب آئے گی, کب آئے گی مدد؟ تب اللہ کے رسول نے کہا کہ تم سے پہلے کچھ لوگ ایسے بھی گزرے, رسول کے زبان سے جملہ سنیں, تم سے پہلے کچھ لوگ ایسے بھی گزرے ہیں کہ جن کو پکڑا جاتا تھا, ایمان کی بنا پر پکڑا جاتا تھا, زمین میں گھڑا کھودا جاتا تھا, زمین میں گھڑا کھودنے کے بعد ان کو زمین کے اندر ان کا آدھا جسم کیا کر دیا جاتا تھا, گاڑ دیا جاتا تھا. اس کے بعد کچھ لوگوں کو کیا کیا جاتا تھا, ان کے جسم پر آری چلائی جاتی تھی, کچھ لوگوں کے جسم کو اس کے ذریعے سے ایک گوشت کھینچنے کا ایک وہ ہوتا ہے ذریعہ ہوتا ہے آلہ ہوتا ہے, ان کے جسم کو اس آلے کے ذریعے سے پورا گوشت نکال لیا جاتا تھا, صرف ہڈی باقی رہتے تھے. ایسے لوگ گزرے ہیں, تم پر کیا پریشانی ہے, سر درد ہو رہا ہے,
पेट दर्द हो रहा है, माल में क्या परेशानी है तुम्हारे ऊपर, और हम अपने बारे में सोच लें क्या परेशानी आती है मेरे भाई। अक्सर लोग रोना जो रोते हैं वो यही ना कि मेरे पास माल नहीं, उसके अलावा क्या रोना है, मेरी तबीयत नहीं ठीक रहती, सिर्फ इतनी बिना पर अल्लाह से शिकायत है, अल्लाह की शिकायत है, इतनी मामूली सी चीज की बिना पर। हमसे पहले लोगों को तो जान से मार दिया गया, किसके बिना पर, ईमान होने के बिना पर। ईमान हो, कितने सारे लोग आज दाढ़ी क्यों नहीं रख रहे हैं, कहीं मेरा नाम टेररिस्ट में ना आ जाए, इसी बात पर, इतनी सी बात पर, अल्लाह के खातिर, रसूल के खातिर, अल्लाह का जो हुक्म है, रसूल का जो हुक्म है, उसकी मुखालिफत है डर के बिना पर। एक मामूली सा आपका नाम, आप किससे डर रहे हैं, आप अल्लाह से डर रहे हैं या लोगों से डर रहे हैं, किससे डर रहे हैं, आपके दिल में किसका डर है, किसका खौफ है। अगर अल्लाह का खौफ एक मोमिन के दिल में होगा वो कभी ऐसा नहीं कर सकता है। तो उसके जिस्म को लोहे की कंघी के जरिए से उसके जिस्म का गोश्त निकाल लिया जाता था, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की मदद आई और हाल क्या हुआ, वही लोग जो परेशान थे मक्का के अंदर और शुरू में आने के बाद मदीना के अंदर, बाद में कितना अमन अमान हुआ, बहुत ज़्यादा अमन अमान हुआ। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम की ज़िंदगी में कितनी परेशानी थी, मक्का के दौर उठा के आप पढ़ लें, सहाबा की ज़िंदगी, नबी की ज़िंदगी, कितनी तकलीफ़ें थी। तो आदमी जो आजमाइश में नाकाम होता है उसका सबसे पहला सबब यह है कि वो बेसब्रा बन जाता है। आप बेसब्रे ना बने किसी भी चीज़ के अंदर, अब वो चीज़ें गिनाए जाएंगे तो बहुत बड़ी फहरिस्त हो जाएगी। नंबर दो, लोग फेल क्यों होते हैं, लोग सिर्फ दुनिया चाहते हैं आखिरत नहीं चाहते हैं। ज्यादातर लोगों की चाहत क्या है, सब कुछ मुझे दुनिया में मिल जाए, लेकिन मोमिन की चाहत क्या होती है, दुनिया ना मिले आखिरत मिल जाए। मैं यहां पर कैसी भी जिंदगी गुजार लूं, तकलीफ में चल जाएगा, आखिरत नहीं जानी चाहिए, दुनिया में थोड़ी परेशानी उठाकर बर्दाश्त है, दुनिया में परेशानी बर्दाश्त कर सकते हैं, आखिरत में तकलीफ नहीं। जैसे एक सहाबिया आकर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत कर रही हैं, कह रही हैं ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मिर्गी की बीमारी है, तकलीफ है भाई, बीमारी तकलीफ है ये, ऐ अल्लाह के रसूल दुआ कर दीजिए, दुआ कर दीजिए आप मेरे लिए कि ये बीमारी मेरी ठीक हो जाए। रसूल ने कहा अगर तू इस पर सब्र कर ले तेरे लिए जन्नत है। हम ऐसा नहीं करते हैं, हम क्या कहेंगे, नहीं अब भी दुआ होनी चाहिए मेरी बीमारी ठीक हो जाए, अगर तू सब्र कर तेरे लिए जन्नत। सहाबा और सहाबियात का मिजाज देखे, काली कलूटी औरत है, सहाबी कह रहे कि देख वो काली कलूटी औरत जो तवाफ कर रही है ना, रसूल के जुबानी मैंने सुना हो कि जन्नती है। उसने कहा नहीं अल्लाह रसूल, आप मेरे लिए जन्नत की दुआ कीजिए, मैं इस पर सब्र कर लूंगी, मैं अपनी इस बीमारी पर सब्र करूंगी, मुझे जन्नत चाहिए, बस आप मेरे लिए दुआ ना कीजिए, सिर्फ इतनी दुआ कीजिए, आप मेरे लिए मिर्गी ठीक होने की दुआ ना कीजिए बराए मेहरबानी। दुआ किस काम के लिए कीजिए कि मैं जब मिर्गी मुझे आती है तो मेरे जिस्म का कपड़ा उतर जाता है, पर्दे का कितना ख्याल है कि बेहोशी के आलम में जबकि लिखा ही नहीं जाता है, आदमी अगर बेहोश हो तो उसके अमल को नहीं लिखा जाता है बेहोशी के आलम में, लेकिन उस हालत में भी उस साहबिया को ख्याल है, बेपर्दा औरतों को सोचना चाहिए, ख्याल क्या है कि मेरे जिस्म से कपड़ा ना उतरे, मेरा जिस्म कोई देख ना ले, मेरे लिए सिर्फ इतनी दुआ कर दीजिए कि जब मैं बेहोश हूँ तो उस वक्त मेरे जिस्म से कपड़ा ना उतरे, अलग से दुआ कर दी। सहाबी कहते हैं या सहाबिया बयान करती हैं कि उसके बाद उनके जिस्म से कभी कपड़ा नहीं उतरा, बेहोश तो होती थी, मिर्गी की बीमारी थी, लेकिन जन्नत का सौदा हो चुका है, जन्नत का सौदा कर लिया, तकलीफ बर्दाश्त, थोड़ी दिन तकलीफ है ना, कितना दिन जिएंगे, 60 साल 70 साल, लेकिन इस 60 साल 70 साल की जिंदगी में परेशानी उठा ले, जन्नत आपके लिए यकीनी है। सहाबा को ये बात पता थी, हमें समझ में नहीं आती, हम तो चाहते हैं टर्रा के सोए, कोई परेशानी ना आए, कोई परेशानी जिंदगी में आई ही ना, ऐसा नहीं हो सकता है भाई, तकलीफ होती है। आप जब सुबह नमाज के लिए उठते होंगे तकलीफ होती होगी, बहुत सारी बहनों को आए होंगे बयान सुनने, तकलीफ है। आप ये ना सोचे कदम आपका इस सेंटर की तरफ आया, आपने गोया कि जन्नत के अंदर कदम रखा। अल्लाह के रसूल क्या बात, मन सला का तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन, जन्नत का रास्ता आसान हो रहा है आपके लिए, कदम कदम, मिनट मिनट, घड़ी घड़ी, आपके लिए जन्नत का रास्ता आसान हो रहा है।
जो भी तकलीफें, कई सारे लोग अपने काम को छोड़कर आए होंगे, दिल में तकलीफ होगी अगर ये दुकान पे क्या हो रहा होगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत मोमिन के दिल में जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत, रसूल की मोहब्बत बैठ जाती है, वो सब तकलीफें बर्दाश्त कर लेता है। कितने वाकयात सहाबा के, कितने वाकयात सहाबा के मिलते हैं कि उन्होंने उस परेशानी को कहा, अल्लाह इस परेशानी को हम बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन जन्नत का सौदा नहीं, जन्नत हाथ से नहीं जानी चाहिए, जन्नत जो मिल रही है वो हम कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। तो आखरत के बजाय जो लोग दुनिया तलबी के अंदर होते हैं कि दुनिया में मिल जाए, वो लोग फेल हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया, वमिन अन्नास मन यअबुदुल्लाह अला हरफिन, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो किनारे किनारे रह करके अल्लाह की बात करते हैं, किनारे किनारे रह करके नमाजें पढ़ते हैं, जैसे हमने देखे होंगे ना जुमा वगैरह के अंदर कई सारे लोग हमारे भाई होते हैं, बिल्कुल एकदम लास्ट में आएंगे, दो रकात पढ़ के भाग लेंगे। क्या मकसद? नाम लिखवाना चाहते हैं, वो मुकम्मल दीन पर नहीं आना चाहते, मुकम्मल दीन पर नहीं, किनारे किनारे रह करके ट्राई करेंगे, देखेंगे। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرَفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ, अगर कुछ फायदा हो रहा है, दोस्ती हो रही है, लोगों से माल मिलाप, माल वगैरह मिल रहा है, इत्मअन्न भी, उनका दिल मुतमईन हो जाता है सुकून से, हाँ मेरा फायदा, जिस नियत को लेकर के आया था वो फायदा हो रहा है। وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ الْقَلْبَ عَلَى وَجْهِ, लेकिन अगर कोई मुसीबत आ गई, कोई तकलीफ आ गई, कहीं किसी ने कह दिया कि तू फुला सेंटर में गया था, अच्छा इधर आओ आप, मुसीबत आ गई, सब कुछ छोड़ छाड़ करके, नहीं भाई मैं ऐसा नहीं करता, सब दाढ़ी वगैरह मुंडा करके, या कहीं कुछ मुसीबत आई, मदरसे से फारिग हुआ था, कहीं जॉब नहीं लग रहा था, किसी जगह गया, अब वहां पर क्या शर्त है, आपको दाढ़ी निकाल कर आना पड़ेगा। कैसा गया गुजरा बेगैरत मुसलमान है कि अपने शर्त एक गैर मुस्लिम से नहीं मनवा सकता है, एक सिख ने अपनी शर्त मनवा ली कि मैं दाढ़ी रख के आऊंगा, आज हर जगह, हर जगह होटल में से लेकर के आपको कौन सी ऐसी जगह, जबकि बाज हमारे भाई कहते हैं होटल में नहीं चलता, चलता है, वो लोग कैसे मनवा रहे हैं, उन्होंने शर्त लगा दी नहीं चलेगा, हमने खुद कंप्रोमाइज कर लिया कि ठीक है आप हमें सिर्फ पैसे दे, हम ईमान भी बेच देंगे, हम ईमान भी बेचने के लिए तैयार हैं। बाज हमारी बहनें होती हैं, कहीं जॉब उनका लगता है, मान लो पढ़ाने के लिए, सिर्फ वहाँ लड़कियाँ हैं, लेकिन शर्त क्या, आपको चेहरा खोल के बैठना पड़ेगा, रिसेप्शन पर बैठी हैं, आदमी आ रहे हैं जा रहे हैं, अल्लाह अकबर, कितनी बुराई का काम हो रहा है। कहते हम पूरा जिस्म ढाक के रहते, सिर्फ चेहरा खोल के रखते हैं, असल बुराई तो चेहरे से शुरू होती है ना, वहीं से शुरुआत होती है, आजमाइश होती है उसके, फेल हो जाते हैं लोग मुकम्मल तौर से। शुरुआत में शैतान क्या करता है, चेहरा खुलवाता है, फिर सर खुलवाता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरा जिस्म खुलवा देता है। वल्लाह मेरे भाई, आप सिर्फ गौर करें बातों पर, तफसील में जाएंगे तो बातें दूसरी शुरू हो सकती हैं। तो कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो किनारे किनारे रह करके दीन पर अमल करते हैं, अगर फायदा होता है तो दीन पर जम जाते हैं, फायदा नहीं होता है तो अपने एड़ियों के बल पलट जाते हैं। खसिरत दुनिया वल आखिरा, बर्बाद हैं ऐसे लोग दुनिया में भी और आखिरत में भी। ज़ालिका हुवल खुसरान मुबीन, ऐसे लोग कुल्लम कुल्ला खसारे में हैं। कौन लोग? जो किनारे रह करके ट्राई करते हैं, अमल करके देखेंगे, अच्छा लगेगा तो करेंगे वरना नहीं करेंगे, जो दिली तौर पर नहीं करते हैं, सिर्फ वक्ती तौर पर करते हैं, ऐसे लोगों के लिए बर्बादी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तईस अब्दुद्दीनार व तईस अब्दुद्दिरहम, हलाकत है दीनार वाले के लिए और हलाकत है दिरहम वाले के लिए। क्यों? अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया, वजह यह है कि इन उतिया और रदिया, अगर दिया जाता तो बहुत खुश रहता, हाँ मेरे माल में फ़ायदा हो रहा है, वह इन लम युता लम यगदा, और अगर उसको नहीं दिया जाता है नाराज़ हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरी ज़िंदगी देता रहता है, पूरी ज़िंदगी देता रहता है, बहुत खुश, एक बार अल्लाह ने नहीं दिया नाराज़ हो जाता है, अल्लाह के बारे में शिकायत करना शुरू कर देता है, अल्लाह ने इतनी सारी नियामतें दी हैं, उन नियामतों को बुला करके सिर्फ एक बार नहीं मिला, शिकायत कर देता है। जैसे औरतें इसमें ज़्यादा मशहूर हैं, आप हजरात जानते हैं जो शादीशुदा है, कि पूरी ज़िंदगी आदमी अपनी बीवी की खिदमत, बीवी को पैसे फराहम करते रहता है या जो भी ज़रूरियात की चीज़ें, एक बार कभी आइसक्रीम लेकर आए, मैं जब से घर में आया जब से परेशान ही हूँ, कोई चीज़ मुझे नहीं मिली, एक अल्फाज की बिना पर पूरी ज़िंदगी का क्या कराया पानी में मिल जाता है, ना शुक्री नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत औरत की ना शुक्री पर उसे जहन्नम में दाखिल कर सकता है, और अल्लाह की ना शुक्री है तो अल्लाह क्यों नहीं दाखिल कर सकता है? पॉइंट समझें आप, एक औरत
اپنے شوہر کی ناشکری کرے تو اللہ کے رسول نے کہا ہے وہ جہنم میں جائے گی، اور بندہ اگر رب کی ناشکری کرے، رب کی ناشکری کرے، رب سے ناراض ہو جائے نہ ملنے کی بنا پر، تو اللہ اس کو بدرجہ اولا جہنم میں داخل کرے گا، کر سکتا ہے، اللہ رب العزت کو یہ حق ہے اور اللہ رب العزت ناانصافی نہیں کرے گا۔ تو یہ کچھ چیزیں تھیں جس کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو آزماتا ہے۔ کامیاب کیسے ہوں گے ہم؟ اب کچھ کامیابی کے اسباب آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے آپ کامیاب ہوں گے۔ اب مان لو آپ کے اوپر آپ کی آزمائش ہو رہی ہے مال کے ذریعے، آپ کی آزمائش ہو رہی ہے بیوی کے ذریعے، آپ کی آزمائش ہو رہی ہے دنیا کے ذریعے، آپ کی آزمائش ہو رہی ہے اس دنیا کے اندر عہدے کے ذریعے، ان آزمائشوں میں آپ کامیاب کیسے ہوں، آزمائشوں میں آپ کامیاب کیسے ہوں، کچھ طریقے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نمبر ایک، سب سے پہلا طریقہ کہ جس کے ذریعے سے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، کبھی آپ کے اوپر آزمائش آئے تو اس کے اندر آپ سکسیز ہو سکتے ہیں، وہ طریقہ کیا ہے؟ آپ اللہ کے بارے میں ہمیشہ حسن ظن رکھیں، اچھا گمان رکھیں، اللہ کے بارے میں آپ اچھا سوچیں، برا نہ سوچیں۔ اللہ رب العزت کے بارے میں جو برا سوچے گا اس کے لیے بربادی ہے۔ نماز کا ٹائم ہوگا، اچھا اچھا اللہ اکبر۔ تو پہلی چیز، اللہ کے بارے میں آپ اچھا گمان رکھیں، دوسری چیز آپ یقین رکھیں کہ اللہ کی مدد ضرور آئے گی، اللہ رب العزت کی مدد ضرور آئے گی، آپ پورا یقین رکھیں۔ اگر آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں یہاں پر نہیں مل رہا ہے، اللہ رب العزت اس کا بدلہ آپ کو آخرت میں ضرور دے گا۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس قول کو قرآن میں ذکر کیا ہے کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جب بیٹے یوسف اور ساتھ ہی ساتھ بنیامین دونوں جب بیٹے چلے گئے، اخیر میں بنیامین کو لے کر گئے ان کے بھائی لوگ، تو انہوں نے کیا کہا؟ انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ، اپنی پریشانیوں کو اپنی تکلیف کو میں اللہ کے سپرد کرتا ہوں، مجھ پر جو پریشانی آئی ہے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکایت لوگوں سے نہیں کرتا کہ اللہ میں نبی ہوں، میرے ساتھ تو نے ایسا کیوں کیا، میں اپنی تمام پریشانیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے کر رہا ہوں کہ اللہ جو پریشانی آئی تو سب کچھ جاننے والا ہے، تو ہی جاننے والا۔ تو بندہ اپنی پریشانیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت کا یقین رکھے کہ اللہ رب العزت کی نصرت آئے گی، اور امید رکھے فَإِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرِ يُسْرًا، پریشانی ہے ایک دن آسانی آنے والی ہے۔ اسی طرح تقدیر پر یقین رکھے، اور مصائب کے اندر جب وہ زیادہ مصیبت میں ہو، پریشانی میں ہو، تو موت کو یاد کرے، موت کو یاد کرنے سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ بندہ اگر موت کو یاد کرے گا تو سوچے گا مرنے کے بعد یہ مصیبتیں تو نہیں آنے والی، ختم معاملہ۔ ایک آدمی خوشحالی میں ہو تو موت کو یاد کرے، پریشانی میں تو بھی موت کو یاد کرے، یہ دونوں لی اس کے لیے کیا ہے؟ فائدے مند ہے۔ اکثر ذکر آدم اللذات، اسی طریقے سے اس کے لیے خاص طور سے سلف صالحین کے اقوال پر اسے دھیان دینا ہے۔ سلف صالحین ہمارے جو اسلاف گزرے ہیں، ان کی زندگی کے بارے میں ان پر نظر رکھنی ہے کہ ان پر کتنی پریشانی آئی ہیں، ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر کتنی پریشانی، ان کے واقعات دیکھیں کہ مکہ کے اندر تہمتیں، آپ پر، آپ کے صحابہ کرام پر ظلم کہ نبی سجدے میں ہیں، اونٹ کی اوچڑی آپ کے سر پر پڑی ہے، ڈال دیا کسی نے لا کر کے، عقبہ بن ابی معیط یا دوسرا ظالم کافر آپ کے سر پر لا کر کے مٹی ڈال رہا ہے، آپ پریشان ہیں؟ معمولی بات نہیں میرے بھائی، آپ اپنے سر پر سجدے میں ہو، صرف ہلکا سا 10 کلو رکھ کر کے بتائیں، نبی کے اوپر اونٹ کی اوچڑی، برداشت کیا اللہ کے رسول، جھگڑے نہیں کہ صبر کیا، اور صبر کا پھل بعد میں اللہ رب العزت نے واضح کیا۔ شعبہ طالب کے اندر 3 سال تک بائیکاٹ، کھانا پینا سب بند کر دیا، وہاں پر اللہ کے رسول نے بسیرا کیا۔ اسی سال آپ کی بیوی کا انتقال، مدینہ میں اور ٹینشن، یہاں سے مشرکین نے جا کر کے حملہ کر دیا، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر الزام لگا، کتنا ٹینشن میں اللہ کے رسول، آپ کی بیٹے جو لڑکے پیدا ہوئے ان کا انتقال ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کا طلاق ہو گیا، نبی اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم فقر و فاقہ کر رہے ہیں، خندق کے موقع پر پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں، کتنی بڑی آزمائش ہے، لیکن سب آزمائش میں اللہ کے نبی اور صحابہ کامیاب نکلے۔ یہ نہیں کہ اب ہم نہیں کر پائیں گے، بس پریشان ہو گئے، اے اللہ کے رسول آپ کا ساتھ ہم چھوڑ رہے ہیں، اب نہیں، ایسا نہیں کیا۔ آپ سلف کے اقوال پر دھیان رکھیں، ان کے، اسی لیے واقعات اگر پڑھیں تو کن کے پڑھیں؟ سلف صالحین کے، آج کے ایرو گیرو کے لوگوں کے نہ پڑھیں کہ وہ اتنا مالدار ہیں، ہم لوگ پڑھتے بھی تو کن لوگوں کا؟ آج کے لوگوں کا ہم پڑھتے ہیں کہ ہاں وہ اتنا مالدار ہے، اس کے پاس اتنا پیسہ، یہ ایسا۔ آپ صحابہ کی زندگی پر دھیان دیں، اور خاص طور سے پریشانی میں آپ نماز کا اہتمام کریں، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو تم اللہ تبارک
تعالیٰ سے مدد کرو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اسی طریقے سے حدیث میں اللہ کے رسول بیان فرماتے ہیں، صحابی رسول کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے اوپر جب کوئی پریشانی آتی تھی، مشکلات تکلیف آتی تھی، کانا اذا حدبہ امر صلی، نبی کے اوپر کوئی پریشانی آتی تھی صلی، نماز پڑھتے تھے۔ ایک اخیر میں ایک دعا بتاتا ہوں، دعا بتا کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عاصمہ بنت عمیس کہتی ہیں کہ من اصابہ ہم او غم او سقم او شدت، تم میں سے جس کسی شخص کو کوئی تکلیف پہنچے، کوئی پریشانی پہنچے، کوئی غم پہنچے، کوئی فکر ہو، اپنی زبان سے ایک جملہ کہے، اللہ ربی لا شریک لہ، آسان جملہ یاد کر سکتے ہیں، اللہ ربی لا شریک لہ، یہ جملہ اگر وہ کہے گا انشاءاللہ ضرور بے ضرور اللہ تبارک و تعالی اس کی پریشانیوں کو دور کرے گا۔ یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے۔ تو اس طریقے کے مطابق ہم اپنی پریشانیوں کو اللہ تبارک و تعالی کے پاس پیش کریں۔ جو بھی تکلیفیں ہیں، تکلیفوں کو دور کرنے والا وہی ہے، بیماری سے شفا دینے والا وہی ہے، جب انسان کے اوپر تکلیفیں آتی ہیں اس تکلیف سے نجات دینے والا ہے اللہ رب العزت ہے۔ اس لیے ہم دعائیں اللہ رب العزت سے کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ اگر ہم میں سے جو بھی بھائی تکلیف میں ہوں، پریشان ہوں، کسی بھی اعتبار سے پریشان ہوں، اے اللہ تبارک و تعالی ان کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس دنیا میں جب تک زندہ رکھ کتاب و سنت پر زندہ رکھ۔ اللہ رب العزت ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ کچھ سوال ہوگا تو آپ نماز کے بعد کر سکتے ہیں کیونکہ ابھی نماز کا وقت ہو گیا۔